أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين ربنا زدنا علما لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم वकान अल्लाहु समीअन अलीमा। अल्लाह बुरी बात के साथ आवाज बुलंद करना पसंद नहीं करता मगर जिस पर जुल्म किया गया हो। बुरी आवाज में क्या आ जाएगा? किसी की बुराई ना की जाए, चुगली ना की जाए, गीबत ना की जाए। किसको इजाजत दी गई? जिस पर जुल्म किया गया है वो अपनी शिकायत लेकर किसी ऐसे शख्स के पास जा सकता है कि जो उसका मसला हल कर सके। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गनी आदमी का हक अदा करने में देर तक या टाल मटोल करना या उसकी सजा और उसकी इज्जत को हलाल कर देता है। बिला वजह डिले किसी को भी नहीं करना चाहिए, ज्यादती नहीं करनी चाहिए किसी के साथ। इसी तरह एक हमें हदीस मिलती है कि एक शख्स ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कहा कि मेरा जो हमसाया वो मेरे साथ बहुत ज्यादती करता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको कहा कि अपना सामान निकाल कर बाहर गली में रख दो, और फिर जो आता वो पूछता कि तुमने ऐसा क्यों किया, अपना सामान घर से बाहर क्यों निकाला। तो फिर वो बताता कि ये मेरा हमसाया मुझे बहुत तंग करता है। तो एक टाइम आया कि वही हमसाया उसकी आकर मिन्नत समाजत करने लग गया कि नहीं तुम अपना सामान वापस बाहर रखो। तो बहुत ज्यादा जो खामोशी है, जुल्म सहते रहना, इसको भी पसंद नहीं किया गया। अल्लाह सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ देखने वाला है। अगर तुम कोई नेकी जाहिर करो या इसे छुपाओ या किसी बुराई से दरगुजर करो तो बेशक अल्लाह हमेशा से बहुत माफ करने वाला, हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। इन्नल्लज़ीना यकफुरूना बिल्लाहि व रुसुलिहि व युरीदूना अन युफर्रिqu बैनल्लाहि व रुसुलिहि व यक़ूलूना नुअमिनु बिबअज़िन व नकफुरु बिबअज़। बेशक वो लोग जो अल्लाह और उसके रसूलों के साथ कुफर करते हैं और चाहते हैं कि अल्लाह और उसके रसूलों के दरमियान तफरीक करें और कहते हैं हम बाज को मानते हैं और बाज को नहीं मानते, चाहते हैं कि इसके दरमियान कोई रास्ता इख्तियार करें। यही लोग हकीकी काफिर हैं। हमने काफिरों के लिए रुस्वा करने वाला अजाब तैयार कर रखा है। और वो लोग जो अल्लाह उसके रसूलों पर ईमान लाए उन्होंने इनमें से किसी के दरमियान तफरीक न की, यही लोग हैं जिन्हें वो अनकरीब इनके अजर देगा। अल्लाह हमेशा से बेहद बख्शने वाला और निहायत मेहरबान है। अहले किताब आपसे सवाल करते हैं कि आप इन पर आसमान से कोई किताब उतारें। फ़क़द सअलू मूसा अकबर मिन ज़ालिका फ़क़ालू अरिनल्लाह जहरतन फ़अख़ज़तहुमुस्साइक़तु बिज़ुल्मिहिम। तो वो तो मूसा से इससे बड़ी बात का मुतालबा कर चुके, चुनाचे उन्होंने कहा हमें अल्लाह को खुल्लम खुल्ला देखा। अस्तग़फिरुल्लाह। तो इन्हें बिजली ने इनके जुल्म की वजह से पकड़ लिया, फिर उन्होंने बछड़े को पकड़ लिया। इसके बाद कि इनके पास वाज़ेह निशानियां आ चुकी थी तो हमने इससे दरगुजर किया और हमने मूसा को वाज़ेह गलबा अता किया। और हमने इन पर पहाड़ को इनका पुख्ता अहद लेने के साथ उठा खड़ा किया और हमने इनसे कहा दरवाजे में सजदा करते हुए दाखिल हो जाओ। और हमने इनसे कहा हफ्ते के दिन में ज्यादती मत करो। और हमने इनसे एक मजबूत अहद लिया, फिर इनके अपने अहद को तोड़ देने की वजह से हमने इन पर लानत की और इनके अल्लाह की आयत का कुफ्र करने और इनके अंबिया को किसी हक के बगैर कत्ल करने और इनके ये कहने की वजह से हमारे दिल गुलाफों में महफूज हैं
बल्कि अल्लाह ने इन पर इनके कुफर की वजह से मोहर लगा दी तो वो ईमान नहीं लाते मगर बहुत कम। और इनके कुफर की वजह से और मरियम पर इनके बहुत बड़ा बहतान बांधने की वजह से और इनके ये कहने की वजह से बिलाशुबा हमने ही मसीह ईसा इब्ने मरियम को कत्ल किया जो अल्लाह का रसूल था। अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या कहते हैं, वमा क़तलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिह लहुम, ना उन्होंने इसे कत्ल किया ना इसे सूली पर चढ़ाया, लेकिन इनके लिए एक शबीह मुश्बा यानी कि एक कहने के ऐसी चीज जिसमें शक पड़ गया है, शुबा हो गया उनका। बेशक वो लोग जिन्होंने इसके बारे में इख्तलाफ किया यकीनन इसके मुतल्लिक बड़े शक में हैं। जो कुरान ने यहाँ बताया ये 100% सही बात कुरान ने बताई, वो आज भी शक में है और इसी शक की वजह से इनके कई फिरके बन गए। हुआ क्या था कि हजरत मसीह अलैहिस्सलाम को जब पकड़ने लगे उस वक्त उन्होंने कहा कोई ऐसा है अपने हवारियों में से कि जो मेरी जगह पे शहीद होना चाहे, तो एक ने कहा कि हाँ। अब उसकी शक्ल हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जैसी हो गई और जब वो आए यहूदी आए और उन्होंने आकर क्या किया, सूली पर चढ़ा दिया। जब सूली पर चढ़ा दिया तो उसके बाद उनको खुद ही शक हो गया। उन्होंने कहा शायद ही वो नहीं थे, कुछ ने कहा वही थे। तो इस तरह उस वक्त से इनके दरमियान इख्तलाफ चला आ रहा है जो कि क्यामत तक रहेगा। और कहते हैं कि क्यामत से पहले तमाम यहूद और नसारा अहले किताब हजरत ईसा अलैहिस्सलाम पर ईमान लाएंगे और यही ईमान लाएंगे कि जब वो दोबारा दुनिया में आएंगे तो उनकी नबूवत को मानेंगे और ये मानेंगे कि वो अल्लाह के रसूल हैं और वो आसमानों से नीचे आए हैं, उनको कत्ल शहीद नहीं किया गया था। तो कुरान ने सबको झूठा करार दे दिया। बेशक वो लोग जिन्होंने इसके बारे में इख्तलाफ किया यकीनन इसके मुतल्लिक बड़े शक में हैं, इन्हें इसके मुतल्लिक गुमान की पैरवी के सिवा कुछ इल्म नहीं और उन्होंने इसे यकीनन कत्ल नहीं किया। बल्कि अल्लाह ने इन्हें अपनी तरफ उठा लिया। वकान अल्लाहु अज़ीज़न हकीमा, और अल्लाह हमेशा से हर चीज पर गालिब कमाल हिकमत वाला है। आप दमिश्क में अहादीस हमें जो मिलती हैं उससे क्या पता चलता है, और कई मुतवत्तिर अहादीस मिलती हैं कि आप हजरत ईसा अलैहिस्सलाम दमिश्क में मनारा शर्किया के पास इस वक्त उतरेंगे जब फजर की नमाज के लिए अकामत हो रही होगी। आप खंजीर को कत्ल करेंगे, सलीब तोड़ देंगे और जिजिया खत्म कर देंगे। इनके दौर में सब मुसलमान हो जाएंगे। जिजिया इसलिए खत्म करेंगे कि सब मुसलमान होंगे, तो जिजिया किससे लिया जाता है, नॉन मुस्लिम से। दज्जाल का कत्ल भी आपके हाथों से होगा और याजूज माजूज का ज़हूर और फसाद भी आपकी मौजूदगी में होगा। बल आखिर आप ही की बद्दुआ से इनकी हलाकत वाक़ई होगी। तो बड़े अहम काम अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हजरत ईसा अलैहिस्सलाम से लेने हैं। इस मकसद के लिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनको ऊपर उठा लिया। और अहले किताब में से कोई नहीं मगर इसकी मौत से पहले इस पर जरूर ईमान लाएगा। अब ये है दलील कि ये सब के सब मानेंगे। हम तो अल्हम्दुलिल्लाह सब मानते हैं मुसलमान, लेकिन ये क़यामत से पहले जरूर ईमान लाएंगे और क़यामत के दिन इन पर गवाह होगा। और जो लोग यहूदी बन गए इनके बड़े जुल्म ही की वजह से इन पर कई पाकीज़ा चीजें हराम कर दी गई जो इनके लिए हलाल की गई थी, और इनके अल्लाह के रास्ते से बहुत ज्यादा रोकने की वजह से और इनके सूद लेने की वजह से
हालांकि यकीनन इन्हें इससे मना किया गया था और इनके लोगों के अमवाल बातिल तरीकों के साथ खाने की वजह से हमने इनमें से कुफर करने वालों के लिए दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। लेकिन इनमें से वो लोग जो इल्म में पुख्ता हैं और मोमिन हैं, युमिनून बिमा उनजिला इलैका, वो इस पर ईमान लाते हैं जो आपकी तरफ नाजिल किया गया, व उनजिला मिन क़ब्ल, और जो आपसे पहले नाजिल किया गया, वल मुकीमीन अस्सलाता वल मुअतून ज़काता, और खास कर नमाज अदा करने वाले और ज़कात देने वाले, अल्लाह और यौम आखिरत पर ईमान लाने वाले, ये लोग हैं जिन्हें हम अनकरीब बहुत बड़ा अजर अता करेंगे। बिलाशुबा हमने आपकी तरफ वही की, जैसे हमने नूह और उसके बाद दूसरे नबियों की तरफ वही की, और हमने इब्राहीम अलैहिस्सलाम और इस्माईल और इसहाक और याकूब और उसकी औलाद और ईसा और अय्यूब, यूनस और हारून और सलेमान अलैहिस्सलाम की तरफ वही की। अब यहाँ पर जब नूह अलैहिस्सलाम से क्यों जिक्र किया गया, ये कहते हैं उलुल अज़म, जो पहले नबी है वो कौन है, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम। बाकायदा इनको शरीयत दी गई थी और इनकी कौम पर अजाब भी आया था। और दाऊद को जबूर अता की और बहुत से रसूलों की तरफ जिन्हें हम इससे पहले आपसे बयान कर चुके हैं, बहुत से ऐसे रसूलों की तरफ जिन्हें हमने आपसे बयान नहीं किया। वकल्लमल्लाहु मूसा तकलीमा, सुभान अल्लाह, और अल्लाह ने मूसा से कलाम किया, खुद कलाम करना। कितनी बड़ी सआदत है ना। अल्लाह सुब्हानहू व तआला यहाँ पे खास तौर पे उनकी ये खूबी बयान कर रहे हैं कि अल्लाह ने उनको ये मकाम अता फरमाया। ऐसे लोग जो खुशखबरी देने वाले और डराने वाले थे, ताकि लोगों के पास रसूलों के बाद अल्लाह के मुकाबले में कोई हुज्जत ना रह जाए। अल्लाह हमेशा से सब पर गालिब और कमाल हिकमत वाला है। लेकिन अल्लाह शहादत देता है इसके मुतल्लिक जो उसने आपकी तरफ नाजिल किया, उसने इसे अपने इल्म से नाजिल किया, और फरिश्ते शहादत देते हैं, अल्लाह काफी गवाह है। बेशक जिन लोगों ने कुफर किया, अल्लाह के रास्ते से रोका, यकीनन वो गुमराह हो गए और बहुत दूर गुमराह होना। बेशक जिन लोगों ने कुफर किया और जुल्म किया, कभी ऐसा नहीं कि इन्हें बख्शे, और ना ये कि इन्हें किसी रास्ते की हदायत दे, सवाए जहन्नम के राह के, जिसमें वो हमेशा रहने वाले हैं, और हमेशा से ये अल्लाह पर बहुत आसान है। अल्लाह के रास्ते से रोकना अल्लाह सुब्हानहू व तआला को इतना नापसंद है। ऐ लोगों, बिलाशुबा तुम्हारे पास ये रसूल हक के साथ तुम्हारे रब की तरफ से आया है, बस तुम ईमान ले आओ। तुम्हारे लिए बेहतर होगा अगर कुफर करो तो बेशक अल्लाह ही का है जो कुछ आसमानों में है और जमीन में है। अल्लाह हमेशा से सब कुछ जानने वाला और कमाल हिकमत वाला है। या अहलल किताबी ला तग़लू फी दीनिकुम वला तक़ूलू अलल्लाहि इल्लल हक़। ए अहले किताब, अपने दीन में हद से न गुजरो और अल्लाह पर मत कहो मगर हक। यहाँ पर अहले किताब से कहा जा रहा है, और आज मुसलमान ये काम कर रहे हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया, मुझे इस तरह ना बढ़ाओ जिस तरह नसारा ने ईसा इब्ने मरियम को बढ़ाया। मैं तो उसका बंदा हूँ, लिहाजा मुझे अल्लाह का बंदा और उसका रसूल ही कहा करो। जैसा कि हमारे यहाँ हद से ज्यादा गुलू होने लगा है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात के बारे में, और जैसे भी जितनी भी नाते हैं उनमें ज्यादातर 80% उसमें शिरकियां होती हैं। मसीह ईसा इब्ने मरियम मगर अल्लाह का रसूल और उसका कलमा जो उसने मरियम की तरफ भेजा, और उसकी तरफ से एक रूह है। बस अल्लाह उसके रसूलों पर ईमान लाओ। वला तक़ूलू सलासा, और ये ना कहो कि तीन हैं। इंतहू खैरुल लकुम, बाज आ जाओ, तुम्हारे लिए बेहतर है। इन्नमल्लाहु इलाहु वाहिद,
अल्लाह सिर्फ एक ही माबूद है, सुब्हानहु अन यकून लहु वलद, वो इससे पाक है कि उसकी कोई औलाद हो। उसी का है जो कुछ आसमानों में है, जो कुछ जमीन में है, अल्लाह बतौर वकील काफी है। यानी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को नाउज बिल्लाह वो अल्लाह का बेटा बनाते हैं। बाज करके जो है वो कहते हैं अल्लाह, और साथ में हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और मरियम, और दूसरे बाज लोग हैं वो हजरत मरियम की जगह जिब्रील अमीन को ले आते हैं। यानी हजरत ईसा को बेटा बनाते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं वला तक़ूलु सलासा, मसीह हरगिज इस्तेहार न रखेगा कि वो अल्लाह का बंदा हो, वलल मलाइकतुल मुक़र्रबून, और ना मुकर्रब फरिश्ते ही जो भी इसकी बंदगी से आड़ रखे और तकब्बुर करे, तो अन करीब वो इन सब को अपनी तरफ इकट्ठा करेगा। फिर वो जो लोग ईमान लाए, उन्होंने नेक अमाल किए, सो वो इन्हें इनकी अजर पूरे देगा और इन्हें अपने फजल से और ज्यादा देगा। और रहे जिन्होंने आर समझा, तकब्बुर किया, तो वो इन्हें दर्दनाक अजाब देगा। वो अपने लिए अल्लाह के सिवा ना कोई दोस्त पाएंगे और ना कोई मददगार। है लोगों, बिलाशुबा तुम्हारे पास तुम्हारे रब की तरफ से एक वाज़ेह दलील आई है, और हमने तुम्हारी तरफ एक वाज़ेह नूर नाजिल किया है। फिर जो लोग तो अल्लाह पर ईमान लाए और इसे मजबूती से थाम लिया, तो अनकरीब इन्हें अपनी खास रहमत और फजल में दाखिल करेगा और इन्हें अपनी तरफ सीधे रास्ते की हदायत देगा। यस्तफ्तूनका कुल अल्लाहु युफ्तीकुम फिल कलाला, वो तुझसे फतवा मांगते हैं, कह दे अल्लाह तुम्हें कलाला के बारे में फतवा देता है। कलाला कौन होता है? जिसकी औलाद भी ना हो और वालिदैन भी ना हो, बहन भाई हो सकते हैं। बाजुकात कपल होता है, यानी मियाँ की बीवी होती है, बीवी का मियाँ। बाजुकात कलाला में ये भी बिल्कुल अकेला रह जाता है। और अगर कोई आदमी मर जाए जिसकी कोई औलाद ना हो, इसकी एक बहन हो, तो इसके लिए निस्फ है। अब क्या, अगर बेटी एक है तो उसके लिए भी निस्फ है, और कलाला है, उसकी औलाद कोई नहीं है, सिर्फ एक बहन है, तो अब उतना ही मिल रहा है किसको? बहन को भी निस्फ मिलेगा, पूरा नहीं मिलेगा, ना बेटी को मिलेगा ना बहन को मिलेगा। जो उसने छोड़ा और खुद उसकी बहन का वारिस होगा, अगर इस बहन की कोई औलाद ना हो, फिर अगर वो दो बहनें हो, तो इनके लिए इसमें से दो तिहाई होगा जो उसने छोड़ा। और अगर कई भाई और बहन, मर्द और औरतें हों, तो मर्द के लिए दो औरतों के हिस्से के बराबर होगा। अल्लाह तुम्हारे लिए खोल कर बयान करता है कि तुम गुमराह ना हो जाओ, अल्लाह हर चीज को खूब जानने वाला है। तो अक्सर लोग ये करते हैं कि मुझे क्या फायदा होगा, तो कहते हैं कि हम किसी चैरिटी में दे जाते हैं, हम किसी इदारे को दे जाते हैं अपनी सारी जायदाद। तो इसकी इजाजत नहीं दी गई। इस वजह से ना लोग, अगर पता चल जाए कि ये ऐसा करेगा, तो फिर लोग उसकी जान के दुश्मन बन जाते हैं। मुआशरे के अंदर फसाद फैलता है जब किसी को उसका हक नहीं दिया जाएगा, तो मुआशरे के अंदर फसाद फैलता है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इसलिए फिर ये कवानीन वज़ा किए। सूरह अल माइदा हदीस है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने मर्दों को सूरह अल माइदा सिखाओ और औरतों को सूरह नूर। निसा में आप देखें तो उसमें हिस्से बताए गए हैं, हमें हिस्से समझने मुश्किल हैं। ये अल्लाह का बड़ा एहसान है कि उसने हमें ये इस मकाम पे रखा। लेकिन ये कि ये मर्द भी समझते हैं आखिरकार, लेकिन हमने क्या समझना है? सूरह अल नूर, उसमें पर्दे के अहकाम। इस सूरत की कोई आयत मनसूख नहीं, और इसके बारे में हमें हज़रत आयशा की रवायत मिलती है, अहमद की रवायत है कि अमीर मोमिनीन आयशा ने फरमाया, ये सूरत सबसे आखिर में नाजिल हुई, लिहाजा इसके हलाल को हलाल और हराम को हराम समझो। और सबसे प्यारी बात यह है कि सबसे ज्यादा जिसमें या अय्युहल्लज़ीना आमनू सबसे ज्यादा तकरार आई है, वो इसमें आई है। और आपने ये देखा होगा कि जब भी या अय्युहल्लज़ीना आमनू आता है, तो उसका मतलब है कोई हुक्म मिलने लगा,
कोई खास काम करने को कहा जाने लगा है। तो ये अल्लाह सुब्हान ताला का खास अंदाज है कि ईमान वाले हो तो फिर ये करके दिखाओ, और मोमिन के लिए तो फिर कुछ भी मुश्किल नहीं जो उसका रब उसको हुक्म देता है, और अल्लाह सुब्हान ताला ने कोई बोझ मोमिन पे डाला ही नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह। तो तकरीबन इसमें 16 बार आएगा, और टोटल कुरान में या अय्युहल्लज़ीना आमनू कितनी दफा आया? 88 टाइम्स, अल्हम्दुलिल्लाह। ए लोगो, या अय्युहल्लज़ीना आमनू औफू बिल उक़ूद, ए लोगो जो ईमान लाए हो, अहद पूरे करो। उहिल्लत लकुम बहीमतुल अनआमी इल्ला मा युतला अलैकुम, तुम्हारे लिए चरने वाले चुपाए हलाल किए गए सवाए इनके जो तुम पर पढ़े जाएंगे। इस हाल में कि शिकार को हलाल जानने वाले ना बनो, बल्कि तुम एहराम वाले हो। बेशक अल्लाह फैसला करता है जो वो चाहता है। शिकार की हालत में मत करो शिकार। क्यों? ये एक बहुत खास मकसद के लिए निकले हो। मकसद क्या है? अल्लाह को मनाने, बख्शिश करवाने निकले हो, तो इसलिए वो मकसद ही खत्म हो जाएगा और सब लोग उसी काम में लग जाएंगे, उसको ज़िबा करने में, उसको पकाने में, उसको खाने में, और जो असल मकसद है वो फौत हो जाएगा। ऐ लोगों जो ईमान लाए हो, ना अल्लाह की निशानियों की बेहुरमती करो, ना हुर्मत वाले महीने की, और ना हरम की कुर्बानी की, ना पटे वाले जानवरों की, ना हुर्मत वाले घर का कसद करने वालों की। यानी जो जा रहे हैं उनकी, उनका भी एहतराम करो। सुभान अल्लाह। जो अपने रब का फजल और खुशनूदी तलाश करते हैं, और जब एहराम खोल दो तो शिकार करो। और किसी कौम की दुश्मनी इसलिए उन्होंने तुम्हें मस्जिद हराम से रोका, तुम्हें इस बात का मुजरिम न बना दे कि हद से बढ़ जाओ, और नेकी और तकवा पर एक दूसरे की मदद करो। वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा। सुभान अल्लाह। इतनी छोटी सी जुमले के अंदर अल्लाह सुब्हान ताला ने कितनी गहरी बात कह दी है कि जब भी तावन करना है, नेकी के काम पे करो। बाज़ आप देखें कि कुछ भी कोई हेल्प नहीं कर रहा होता, बाज़ औक़ात ये कि पास खड़े ही थे, कत्ल किसी ने किया, या ये कि थोड़ी देर पहले आए थे, कोई उससे जरा थोड़ी बहुत कोई जान पहचान थी, या उस कातिल ने कोई मिस कॉल इसको की थी, तो सब पकड़े जाते हैं। होता है ना? तो इसलिए कभी किसी बुराई में किसी का साथ ना दें। बुरा वक्त आते देर नहीं लगती। जब भी तावन करना है तो किस पे? बिर्र व तक़वा पे करो। वला तआवनु अलल इस्मी वल उद्वान। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बड़ी जामे बात बता दी। बेशक अल्लाह बहुत सख्त सजा देने वाला है। हुर्रिमत अलैकुमुल मैततु वद्दमु व लहमुल खिंज़ीर, तुम पर मुर्दार हराम किया गया। और क्या हराम है? और खून और खंजीर का गोश्त। बार बार ये चीजें, मुर्दार का तो हमें पता है कि वो गंदा होता है और उसमें बैक्टीरिया पैदा हो जाता है और नहीं खाना चाहिए। खून का भी अल्हम्दुलिल्लाह पहले जमानों में होता था, लोग खून पीते थे, अब ऐसा बहुत कम है। लेकिन खंजीर का गोश्त पढ़े लिखे तबके, सारे यूरोप में चल रहा है, हर जगह इस्तेमाल हो रहा है। बल्कि आपको ऐसी जगह ढूंढनी बाज जगहों पर, बाज ममालिक में मुश्किल हो जाती है जहाँ पे आपको ये पोक के अलावा कुछ और मिले, हलाल फूड मिले। हालांकि वाहिद जानवर है जो होमोसेक्स करता है, यानी मेल मेल के साथ, फीमेल फीमेल के साथ। और इसके अलावा कहते हैं कि कोई और जानवर, कोई और परिंदा, कोई और मखलूक ऐसा काम नहीं करता। और एक और इनका क्या सबसे ज्यादा, एक ये गंदगी, और दूसरी क्या? अपना फुजला खाते हैं, अपना ही फुजला खाते हैं। अस्तगफिरुल्लाह। तो फिर सोचें कि जब वो ये गंदगी खाएंगे तो फिर उसका असर जब इंसान खाएगा तो उसके मिजाज पे क्या नहीं होगा। और शायद यही वजह है कि फिर इन लोगों से खास किस्म की स्मेल आती है। जाहिर बात है, शर्म हया इसीलिए फिर तो समझे वही जानवरों वाला काम है, इंसान करने लगता है। और क्या, वो मा उहिल्ला लिगैरिल्लाह, और जिस पर गैर अल्लाह का नाम लिया जाए,
اور گلا گھٹنے والا جانور جسے چوٹ لگی ہو اور گرنے والا. اب جیسے آج یہاں پہ خاص طور پہ کہا گیا جیسے آج کل باہر عموماً کیا جاتا ہے کہ کسی کرنٹ کے ساتھ یا گلا دبا کر مارنا، یہ سب کیا ہے؟ ناپسندیدہ ہے. یہ سب وہی چیزیں، اگر بلندی سے گرا ہے تو کیا خون اندر ہی ہے، مر گیا تو بس وہ ضائع ہو گیا. لیکن ہمارے ہاں بہت اس چیز پر ضرورت ہے کام کرنے کا. بہت کم لوگ ہیں کہ جو اس کو دبا دیں گے، وہ فوراً آتے ہیں اور آپ اٹھا کے سستا کر کے لے جاتے ہیں. یا جسے درندے نے کھایا ہو، اور آج دیکھ لیں سائنس نے ترقی کر لی کہ اگر کسی نے کاٹا ہے تو پوری باڈی میں فوراً وہ اس کی بیماری کا اثر آ جائے گا. مگر جو تم ذبح کر لو اور تھانوں پر ذبح کیا گیا ہو، کیا ہوگا اس سے؟ اگر کسی جانور نے کاٹا بھی ہے لیکن اگر ذبح کر دیے تو بلڈ نکل گیا. سرکولیشن بلڈ کے تھرو ہونی تھی نا، بلڈ نکل گیا ہے تو وہ پھر اس کا جو بیکٹیریا ہے وہ اس کا پھر ڈر نہیں رہے گا. اور کیا، اب یہ کہ تم تیروں کے ساتھ قسمت معلوم کرو. جیسے آج کل استخارہ کیا جاتا ہے، یہ بھی یہی چیز ہو جاتی ہے. استخارے کا طریقہ ہمیں باقاعدہ طور پہ بتا دیا گیا ہے، اور وہ بتا رہے ہوتے ہیں اور ڈھیروں ڈھیر لوگوں کو کہ یہ کر لیں، یہ ٹھیک ہے، یہ آپ کے لیے صحیح نہیں ہے، اس کا یہ مسئلہ ہو جائے گا. یہ سب چیزیں جو ہے نا اسی میں آ جاتی. ذالکم فسق، یہ سراسر نافرمانی ہے. آج وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، الیوم یئس الذین کفروا من دینکم فلا تخشوہم واخشونی. آج وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا تمہارے دین سے مایوس ہو گئے تو تم ان سے نہ ڈرو، مجھ سے ڈرو. آج میں نے بڑی پیاری آیت، اور یہ کون سی آیت ہے؟ آخری آیت ہے، اور 81 ڈیز پہلے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت سے یہ نازل ہوئی ہے. جی، الیوم اکملت لکم دینکم، تمہارا دین مکمل کر دیا گیا. اتممت علیکم نعمتی، اور اسلام کو تمہارے لیے دین کی حیثیت سے پسند کیا گیا. ورضیت لکم الاسلام دینا فمن اضطر فی مخمصۃ غیر متجانف لإثم فإن اللہ غفور رحیم. پھر جو شخص بھوک کی کسی صورت میں مجبور کر دیا جائے. اب جو یہ والی حصہ ہے آیت کا شروع والا، اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ تمہارے لیے اپنی نعمت کو پورا کر دیا. تو ہمارے لیے نعمت کیا ہے؟ ہمارا دین ہے. اصل سب سے بڑی نعمت جو ہمیں عطا کی گئی وہ دین اسلام ہے، اور وہ مکمل کر دیا گیا. اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ اب کوئی نیا حکم نہیں آئے گا، اب کوئی نئی شریعت نہیں آئے گی، کوئی نیا نبی نہیں آئے گا. اسی طرح کہتے ہیں کہ طارق بن شہاب رضی اللہ عنہ سے بیان ہے کہ ایک یہودی نے عمر بن خطاب سے کہا، آپ اپنی کتاب میں ایک ایسی آیت پڑھتے ہیں، اگر ہم یہودیوں کی کتاب میں یہ آیت نازل ہوئی ہوتی تو ہم اس کے نزول کے دن کو عید بنا لیتے. آپ نے فرمایا کون سی آیت؟ تو اس نے یہ آیت پڑھی، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. یہ سن کر عمر جانوں نے فرمایا، ہم اس دن اور جگہ کو جانتے ہیں جب یہ آیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوئی. آپ عرفہ میں تھے، یعنی 9 ذوالحجہ، اور جمعۃ المبارک کا دن تھا. پچھلے پہر کے وقت یہ نازل ہوئی. آخری حج رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ دیا تھا، اس وقت یہ آیت نازل ہوئی. تو کیا یہ چاہتے تھے؟ آپ جانتے ہیں نا نصارہ کو بھی کیا کہا گیا کہ ایک نبی آئیں گے، تمہیں ان کی پیروی کرنی پڑے گی. اور اسی طرح یہودی کتابوں میں بھی یہ درج تھا کہ تمہارے بعد نبی آئیں گے. تو اس لیے یہ کیا کہتے ہیں کہ کاش یہ آیت ہماری کتاب میں اتر جاتی تو ہم لوگ اس کو عید کا دن بنا لیتے. کیا ہم نے اس بات کو سمجھا ہے اتنا اہم؟ وہ لوگ ترستے ہیں اس چیز کو. تو الحمدللہ اللہ کا بہت احسان ہے، شکر ہے اس رب کا.
रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अहदसा फी अमरिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्द। जो हमारे इस अमर दीन में कोई नई चीज शुरू करेगा जो इसमें नहीं, तो वो मरदूद है। अब कोई चीज इसमें नई एक्सेप्ट नहीं की जाएगी। आपसे पूछते हैं इनके लिए क्या हलाल किया गया? कह दे, तुम्हारे लिए पाकीज़ा चीजें हलाल की गई और शिकारी जानवरों में से जो तुमने सुधाए हैं, जिन्हें तुम शिकारी बनाने वाले हो, इन्हें इसमें से सिखाते हो जो अल्लाह ने तुम्हें सिखाया है, तो इसमें से खाओ जो तुम्हारी खातिर रोक रखे, और इस पर अल्लाह का नाम जिक्र करो और अल्लाह से डरो। बेशक अल्लाह बहुत जल्द हिसाब लेने वाला है। अब देखिए कि अल्लाह सुब्हाना ताला ने इंसान के फायदे के लिए कितने ऐसे जानवर हैं, जैसे कुत्ता है, चीता है, बाज है, शकरा है, कि इनको शिकार करना सिखाया और ये करवा कर लाते हैं। इनकी अगर ट्रेनिंग कर दी जाए तो ये इंसान के लिए भी बाज़ औक़ात ला सकते हैं। लेकिन इसमें से ज्यादातर कौन सा है कि जो लाता है? उसमें ज्यादा कुत्ता ही है कि जिसको इंसान अपने अच्छी तरह से ट्रेनिंग देता है और वो ये काम कर सकता है। आज तुम्हारे लिए पाकीज़ा चीजें हलाल कर दी गई। इन लोगों का खाना तुम्हारे लिए हलाल है जिन्हें किताब दी गई। तुम्हारा खाना इनके लिए हलाल है और मोमिन औरतों में से पाक दामन औरतें, और इन लोगों की पाक दामन औरतें जिन्हें तुमसे पहले किताब दी गई, जब तुम इन्हें इनके महर दो, इस हाल में कि तुम कैद निकाह में लाने वाले हो, बदकारी करने वाले नहीं और ना छुपी आशनाएं बनाने वाले। बार बार कुरान में बात आती है, वला मुत्तखिज़ी अख्तान, और ईमान से इनकार करे तो यकीनन इसका अमल जाया हो गया और वो आखिरत में खसारा उठाने वालों में से है। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा कुमतुम इला सलाति फग़सिलू वुजूहकुम। ऐ लोग जो ईमान लाए हो, जब तुम नमाज के लिए उठो तो अपने मुंह और अपने हाथ कोहनियों तक धो लो, अपने सरों का मसाह करो और अपने पांव टखनों तक धो लो। जो हमें सुन्नत के तरीके से बताया गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तरीका जो है वो तरीका हम लोग उसको इस्तेमाल करेंगे। लेकिन ये रसूल जो इसके अंदर आया, ये 4 यहाँ पर बताए गए, और जो हमें सिखाया गया उसमें कितनी सूरत है? 7 है, 7 है। और अगर जम भी हो तो गुस्ल कर लो। अगर तुम बीमार हो या किसी सफर पर हो, या तुम में से कोई कज़ाए हाजत से आया हो, या तुमने औरतों से मुबाशरत की हो, फिर कोई पानी ना पाओ, तो पाक मिट्टी का कसरत करो। बस इस से अपने चेहरों और हाथों पर मसाह कर लो। अल्लाह नहीं चाहता कि तुम पर कोई तंगी करे, लेकिन वो चाहता है तुम्हें पाक करे, ताकि अपनी नेमत तुम पर पूरी करे, ताकि तुम शुक्र करो। अब देखिए कि हमने कल भी ये आयत पढ़ी थी तयम्मुम की, कितना अहम है। और ये वो सुन्नत है कि जिसको अक्सर लोग छोड़ते जा रहे हैं, बहुत कम इस पे अमल किया जाता है। नमाज छोड़ दी जाती है। ये बाज़ औक़ात क्या होता है, जरा जरा से बहाने होते हैं कि नहीं मेरे कपड़े ठीक नहीं है, मुझे शक है, मेरे कपड़े सही नहीं है, तो इस बात पे ही नमाज नहीं पढ़ी जाती। कहाँ वुजू लाजिम है नमाज के लिए और पानी है ही नहीं, उसके बावजूद नमाज अदा करनी है, तयम्मुम कर ले। नहाना लाजिम है, गुस्ल लाजिम है, लेकिन अगर नहीं नहा सकते किसी बीमारी की वजह से या पानी की वजह से, तो फिर क्या कर लें? तो भी तयम्मुम कर लें, नमाज नहीं छोड़ सकते। अल्लाह सुब्हाना ताला ने, और मिट्टी ऐसी चीज है जो हर जगह अवेलेबल है। कोई खास पौधा नहीं कह दिया, कोई खास चीज नहीं कह दी कि इसके साथ ही हो सकता तयम्मुम। अगर वो अल्लाह सुब्हाना ताला चाहते तो क्या हो ही सकता था ना। देखिए अल्लाह सुब्हाना ताला ने मिट्टी हर जगह, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खास ये उनके लिए अल्लाह सुब्हाना ताला ने किया, किसी और नबी के लिए पाक नहीं की गई, उनके लिए पूरी दुनिया की मिट्टी पाक कर दी गई। अगर हमें शक भी आए ना कि यहाँ पे जानवर फिरते हैं, यहाँ पे कुत्ते ने, किसी ने यहाँ पे कुछ कर ना दिया हो, तो ये कुदरती अल्लाह ने सलाहियत रखी है मिट्टी के अंदर कि वो उस चीज को खत्म करने का बाइस बने। उसके अंदर ये सलाहियत रखी है अल्लाह सुब्हानहू तआला ने। इसीलिए आप देखें कि बर्तनों को मांजने के लिए अगर किसी बर्तन में कुत्ते ने मुंह डाल दिया है तो क्या कहा जाता है कि उसको मिट्टी के साथ मांजो।
اور آج سائنس نے پروف کیا ہے کہ صابن کے ساتھ ڈٹرجنٹ کے ساتھ ہر چیز ساتھ کرتے جائیں تو وہ باقاعدہ طور پہ دیکھا ہے، ایک شخص نے ایکسپیرینس کیا ہے کہ وہ ہر دفعہ جرمز رہ رہے تھے، ہر دفعہ جرمز رہ رہے تھے، اور پھر کہتے ہیں جب میں نے آخری کا مٹی سے مانجا ہے تو وہ صاف ہوا۔ پھر بتائیں، اس لیے شک نہیں کرنا چاہیے۔ باہر کے ملکوں میں جیسے بچے گئے ہوئے ہیں، کوئی بھی باہر رہتا ہے اور ان کو اب یہ شک ہے یہاں تو کتے بلے بہت زیادہ ہوتے ہیں تو یہاں پہ اب ہم نماز باہر نہیں پڑھ سکتے، نہیں، اللہ پہ توکل کر کے اس مٹی سے تیمم بھی ہو سکتا ہے، اور دیکھ کر جو جگہ مناسب نظر آتی ہے اس سے تیمم بھی ہو سکتا ہے اور اس پر نماز بھی ادا کی جا سکتی ہے۔ یہ اللہ کا ہمارے اوپر خاص احسان ہے۔ اپنے چہروں اور ہاتھوں پر مسح کر لو، اللہ نہیں چاہتا کہ تم پر کوئی تنگی کرے۔ یعنی اللہ سبحانہ وتعالیٰ کیا کہتے ہیں وَلِيُتِمَّ نِعْمَتَهُ عَلَيْكُمْ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ اپنی نعمت تم پر پوری کرے تاکہ تم شکر کرو۔ اور نعمت کس چیز کی بات ہو رہی ہے؟ نماز کی بات ہو رہی ہے۔ پہلے دین کی بات ہوئی، اور دین مکمل نہیں ہو سکتا جب کہ اس میں نماز نہ ہو۔ اور اپنے اوپر اللہ کی نعمت یاد کرو اور اس کا عہد جو اس نے تم سے مضبوط باندھا جب تم نے کہا ہم نے سنا اور ہم نے مان لیا۔ اللہ سے ڈرو، بے شک اللہ سینوں کی بات کو خوب جاننے والا ہے۔ کہتے ایک دفعہ بھی ایک اذا کو دھویا جا سکتا ہے، لیکن زیادہ جو ہے میکسیمم کتنی دفعہ؟ 3 دفعہ، 3 سے زیادہ ناپسندیدہ ہے، اسے منع کیا گیا ہے۔ بے شک اللہ سینوں کی بات کو خوب جاننے والا ہے۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، کونوا قوامین للہ شہداء بالقسط، اے لوگوں جو ایمان لائے ہو اللہ کی خاطر خوب قائم رہنے والے، انصاف کے ساتھ گواہی دینے والے بن جاؤ۔ کسی قوم کی دشمنی تمہیں ہرگز اس بات کا مجرم نہ بنا دے کہ تم عدل نہ کرو، عدل کرو۔ وہ اقرب للتقوی، یہ تقوی کے زیادہ قریب ہے۔ واتقوا اللہ، اور اللہ سے ڈرو۔ ان اللہ خبیر بما تعملون، بے شک اللہ اس سے پوری طرح باخبر ہے جو تم کرتے ہو۔ کتنا خوبصورت دین ہے، ہر ایک کے ساتھ، اپنوں کے ساتھ، غیروں کے ساتھ، دشمنوں کے ساتھ، ہر ایک کے ساتھ کیا کرنا ہے؟ عدل کرنا ہے۔ اللہ نے لوگوں سے وعدہ کیا ہے جو ایمان لائے، انہوں نے نیک کام کیے، بے شک ان کے لیے بڑی بخشش اور بہت بڑا اجر ہے۔ جن لوگوں نے کفر کیا اور ہماری آیات کو جھٹلایا وہی بھڑکتی ہوئی آگ میں والے ہیں۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اپنے اوپر اللہ کی نعمت کو یاد کرو جب کچھ لوگوں نے ارادہ کیا تمہاری طرف اپنے ہاتھ بڑھائیں تو اس نے ان کے ہاتھ تم سے روک دیے۔ اللہ سے ڈرو، اللہ ہی پر بس لازم ہے مومن بھروسہ کریں۔ آپ کو یاد ہے وہ ایک مشہور واقعہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ سفر میں تھے، اور ایک مرتبہ اس دفعہ یہ ہوا کہ صحابہ کرام ایک طرف ہو کے لیٹ گئے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے الگ تھے، درختوں کے اندر جا کر لیٹ گئے۔ وہاں پر ایک کسی طرح کوئی نان مسلم تھا، یہودی تھا شاید، وہ آیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار درخت پہ لٹک رہی تھی، اس نے آ کر اتاری اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر تان دی، اور کیا کہا کہ آپ کو مجھ سے کون بچائے گا؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دفعہ کہا اللہ اللہ اللہ، اور قدرتی طور پہ وہ تلوار جو تھی ایسا خوف اور لرزہ طاری ہوا کہ وہ تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی، اور وہ بیٹھ گیا، اور اس نے کہا کہ اب آپ جو فیصلہ کریں میرے لیے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ کس نے ہاتھ روکے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے۔ تو پھر اللہ ہی پر بس لازم ہے مومن بھروسہ کریں۔ بلا شبہ یقیناً اللہ نے بنی اسرائیل سے پختہ عہد لیا، ہم نے ان میں سے 12 سردار مقرر کیے۔ اللہ نے فرمایا بے شک میں تمہارے ساتھ ہوں، اگر تم نے نماز قائم کی، زکوٰۃ ادا کی، میرے رسولوں پر ایمان لائے، انہیں قوت دی، اللہ کو قرض دیا، اچھا قرض، تو یقیناً میں تم سے تمہارے گناہ دور کر دوں گا، اور یقیناً تمہیں ایسے باغوں میں ضرور داخل کروں گا جس کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ یعنی ان سے بھی سیم وہی وعدے ہیں، وہ بھی اسی جنت میں پہنچیں گے۔ پھر جس نے اس کے بعد تم میں سے کفر کیا، یقیناً وہ سیدھے راستے سے بھٹک گیا،
तो इनके अपने अहद को तोड़ने की वजह से हमने इन पर लानत की और इनके दिलों को सख्त कर दिया। वो कलाम को उसकी जगहों से फेर देते हैं और इसमें से एक हिस्सा भूल गए जिसकी इन्हें नसीहत की गई थी। और तू हमेशा इनकी किसी न किसी खयानत की खबर पाता रहेगा, सवाए इसके कि इनके थोड़े से लोगों के सिवा इन्हें माफ कर और इनसे दरगुजर कर। बेशक अल्लाह एहसान करने वालों से मोहब्बत करता है। और इन लोगों से जिन्होंने कहा बेशक हम नसारा हैं, हमने इनका पुख्ता अहद लिया, फिर वो इसका एक हिस्सा भूल गए जिसकी इन्हें नसीहत की गई थी। हमने इनके दरमियान क्यामत के दिन तक दुश्मनी और कीना परवरी भड़का दी। अन करीब अल्लाह इन्हें इसकी खबर देगा जो वो किया करते थे। इससे पता चलता है कि नसरानियों में भी बहुत ज्यादा फिरके हैं और वे एक दूसरे के खून के प्यासे हैं, लेकिन जब बात मुसलमानों की आती है तो फिर वो सब इकट्ठे हो जाते हैं। ए अहले किताब, बेशक तुम्हारे पास हमारा रसूल आया है जो तुम्हारे लिए इनमें से बहुत सी बातें खोल कर बयान करता है जो तुम किताब में से छुपाया करते थे, और बहुत सी बातों से दरगुजर कर जाता है। बेशक तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से एक रोशनी और वाज़ेह किताब आई है। यहदी बिहिल्लाहु मन इत्तबअ रिज़वानहु सुबुल सलाम व युखरिजुहुम मिनज़ ज़ुलुमाति इलन नूर, जिसके साथ अल्लाह इन लोगों को जो इसकी रजा के पीछे चले सलामती के रास्तों की हदायत देता है। सुभान अल्लाह। और इन्हें अपने हुक्म से अंधेरों से रोशनी की तरफ निकालता है और इन्हें सीधे रास्ते की तरफ हदायत देता है। बिलाशुबा यकीनन वो लोग काफिर हो गए जिन्होंने कहा बेशक अल्लाह मसीह ही तो है जो मरियम का बेटा है। कह दे फिर कौन अल्लाह से किसी चीज का मालिक है? अगर वो इरादा करे मसीह इब्ने मरियम और उसकी मां को जमीन में जो लोग हैं सबको हलाक कर दे, और अल्लाह ही के लिए आसमानों और जमीन की बादशाही है और इसकी भी जो इन दोनों के दरमियान है। वो पैदा करता है जो वो चाहता है, अल्लाह हर चीज पर कादिर है। यहूद और नसारा ने कहा हम अल्लाह के बेटे हैं, नहनु अब्नाउल्लाह व अहिब्बाउह। हद नहीं हो गई? क्या कहते हैं? हम अल्लाह के बेटे हैं, उसके प्यारे हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कुल फलिमा युअज़्ज़िबुकुम व बिज़ुनूब युअज़्ज़िबुकुम बिज़ुनूबिकुम, तो वो फिर तुम्हें क्यों अजाब देता है तुम्हारे गुनाहों पर? क्यों पकड़ता है तुम्हें? जैसा कि कहते हैं बाइबल में आज भी ये लिखा हुआ है कि खुदावंद ने यूं फरमाया कि इसराइल मेरा बेटा मेरा पलोठा है। किसने लिखा ये इंसानों ने तहरीफ की। और इसी तरह इंजील में है मसीह सलाम ने नसारा से कहा मैं अपने और तुम्हारे बाप के पास जाता हूँ ना। किताबों में ये कुछ लिखा है, हमारी तो किताब में ऐसा कुछ नहीं लिखा। फिर हमने इतने शिर्क के तरीके इजाद कर लिए, इतनी बिदात इजाद कर ली, तो इन्होंने तो खुद ही अपनी किताबों में लिख छोड़ा था। इनकी नस्लें जो हैं उन्होंने तो फिर आगे भटकना ही भटकना। बल अंतुम बशरुम मिम्मन खलक, बल्कि तुम इस मखलूक में से बशर हो जो उसने पैदा की। वो जिसे चाहता है बख्शता है, जिसे चाहता है सजा देता है। अल्लाह ही के लिए आसमानों और जमीन की बादशाही है, इसकी भी जो इन दोनों के दरमियान है, और उसी की तरफ लौट कर जाना है। झूठ ये लोग इतना बोला करते थे कि वाज़े तौर पे, यानी एक मर्तबा इनके एक मर्द और औरत ने, यहूदी थे, उन्होंने जना किया, तो अब वो अपना केस ले आए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कि इनमें जरा सजाएं थोड़ी हल्की हैं। अब जब इधर लाए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा तुम्हारी किताब में क्या लिखा? तो उन्होंने कहा कि हमारी किताब में तो लिखा है सिर्फ मुंह काला किया जाए और शहर में फिराया जाए। झूठ बोला। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जाओ अपनी किताब लेकर आओ। किताब लेकर आए तो अब यकीन करें दिलों का पता चलता है कि कितने सख्त दिल थे इनके, कि ऊपर आयात के ऊपर हाथ रख दिया, ऊपर से पढ़ने लगे नीचे से पढ़ने लगे।
تو عبداللہ بن سلام پہلے اسلام لا چکے تھے، وہ یہودیوں کے عالم تھے بہت بڑے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ ان سے کہیں کہ ہاتھ اٹھائیں. جب ہاتھ اٹھائے تو نیچے کیا تھی؟ زنا کی آیت تھی. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ اس طریقے سے جھوٹ بولتے تھے. الحمدللہ مسلمانوں کے اندر ابھی تک، چاہے ہمیں بھی بہت خرابیاں آ گئی ہیں، ہم بھی بڑے بے خوف ہو گئے ہیں، لیکن الحمدللہ ابھی تک اس طرح کے گناہ نہیں کرتے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے شاید اس لیے ہمیں بچایا ہوا ہے. وَلِلَّهِ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا بَيْنَهُمَا وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ. اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین کی بادشاہی ہے، اور اس کی بھی جو دونوں کے درمیان ہے، اسی کی طرف لوٹ کر جانا ہے. اے اہل کتاب، بے شک تمہارے پاس ہمارا رسول آیا ہے جو تمہارے لیے کھول کر بیان کرتا ہے رسولوں کے ایک وقفے کے بعد، تاکہ تم یہ نہ کہو ہمارے پاس نہ کوئی خوشخبری دینے والا آیا نہ ڈرانے والا. تو یقیناً تمہارے پاس ایک خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا آ چکا، اور اللہ ہر چیز پر پوری طرح قادر ہے. جب موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا اے میری قوم، اپنے اوپر اللہ کی نعمت کو یاد کرو جب اس نے تم میں انبیاء بنائے، تمہیں بادشاہ بنا دیا اور تمہیں وہ کچھ دیا جو جہانوں میں سے کسی کو نہیں دیا. اے میری قوم، اس مقدس زمین میں داخل ہو جاؤ جو اللہ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے، اور اپنی پیٹھوں پر نہ پھر جاؤ ورنہ خسارہ اٹھانے والے ہو کر لوٹو گے. انہوں نے کہا قالوا یا موسیٰ ان فیہا قوما جبارین، اے موسیٰ بے شک اس میں ایک بہت زبردست قوم ہے. وَإِنَّا لَن نَدْخُلَهَا حَتَّى يَخْرُجُوا مِنْهَا، اور بے شک ہم ہرگز اس میں داخل نہ ہوں گے یہاں تک کہ وہ اس سے نکل جائیں. ہمیشہ سے ہی بزدل رہے ہیں یہودی. فَإِنْ يَخْرُجُوا مِنْهَا فَإِنَّا دَاخِلُونَ، بس اگر وہ نکل جائیں تو ہم ضرور داخل ہوں گے. یہ کون سا ایریا ہے جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے؟ یہ شام کا یعنی فلسطین کا علاقہ ہے. آپ جانتے ہیں کہ بنی اسرائیل مصر میں ہی رہتے تھے، یہیں سے ہمیشہ ان کی جو آبائی میراث ہے وہ بھی یہیں پر تھی. اور تورات میں کہتے ہیں کہ اس وعدے کی صراحتیں آج بھی موجود ہیں. اور وہ کیا ہے؟ دیکھو میں نے اس ملک کو تمہارے سامنے کر دیا، پس جاؤ اس ملک کو اپنے قبضے میں کر لو جس کی بابت خداوند نے تمہارے باپ دادا ابراہیم اور اسحاق یعنی اسحاق اور یعقوب سے قسم کھا کر کہا تھا وہ اسے ان کو اور اس کے بعد کی نسل کو دے گا. اتنا واضح طور پہ لکھا ہوا تھا، لیکن آگے سے ان کا کیا رویہ ہے؟ دو آدمیوں نے کہا جو ان لوگوں میں سے تھے جو ڈرتے تھے، ان دونوں پر اللہ نے انعام کیا تھا، تم ان پر دروازے میں داخل ہو جاؤ، پھر جب تم اس میں داخل ہو گئے تو یقیناً تم غالب ہو. اللہ ہی پر بس بھروسہ کرو اگر تم مومن ہو. انہوں نے کہا قالوا یا موسیٰ انا لن ندخلها ابدا ما داموا فیها، اے موسیٰ بے شک ہم ہرگز اس میں کبھی داخل نہ ہوں گے جب تک وہ اس میں موجود ہیں. فَاذْهَبْ أَنْتَ وَرَبُّكَ، بس تم جاؤ اور تمہارا رب جائے. فَقَاتِلَا، بس تم دونوں جنگ کرو. إِنَّا هَاهُنَا قَاعِدُونَ، بس ہم تو یہیں بیٹھے ہیں. اور اللہ سبحانہ تعالیٰ آپ دیکھیں جب بلاتے ہیں تو کیا کہتے ہیں؟ یا بنی اسرائیل، اے اسرائیل کے بیٹوں. کتنے پیار سے مخاطب ہوتے ہیں، ان کا طریقہ کار دیکھ لیں کہ رب کو ہی کہہ رہے ہیں. اس بات پہ ہی اللہ سبحانہ تعالیٰ چاہتے تو ان کو نیست و نابود کر. اور اب جانتے ہیں عبداللہ بن مسعود بیان کرتے ہیں کہ مقداد بن اسود نے بدر کے دن عرض کی اے اللہ کے رسول، ہم آپ سے اس طرح نہیں کہیں گے کہ جیسے بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا تھا کہ آپ جائیں اور آپ کا رب جائے، آپ دونوں لڑیں، ہم تو یہاں بیٹھے ہیں. یہ جیسے الفاظ سنے تھے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہو گئے تھے، مطمئن ہو گئے تھے. اس نے کہا اے میرے رب، بے شک میں اپنی جان اور اپنے بھائی کی سوا کسی چیز کا مالک نہیں، سو تو ہمارے درمیان اور ان نافرمان لوگوں کے درمیان علیحدگی ڈال دے.
فرمایا پھر بے شک وہ ان پر 40 سال حرام کی ہوئی ہے، زمین میں سر مارتے پھریں گے، تو ان نافرمان لوگوں پر غم نہ کر۔ 40 سال تک پھر پھرتے رہے صحرائے سینا میں۔ کیا تھا؟ چلتے تھے صبح اور شام کو پھر وہی پہنچ جاتے تھے۔ ناراض تھا نا اللہ سبحانہ وتعالیٰ، بالکل سامنے شہر کر دیا، بتا دیا یہ دروازہ ہے، اس دروازے میں بس تم نے ایک دفعہ داخل ہونا ہے۔ اس کے باوجود داخل نہیں ہوئے، اور جو جو یہ چیزیں مانگ رہے تھے نا، جیسے ہم نے پہلے پڑھا سورہ بقرہ میں کہ ہمیں یہ سبزی چاہیے، ترکاری چاہیے، یہ سب چیزیں وہاں پہ فلسطین آج بھی آپ جانتے ہیں کتنی زرخیز زمین ہے، یہ سب چیزیں وہاں موجود تھی، اسی لیے اللہ سبحانہ تعالیٰ وہاں دینا نہیں چاہ رہے تھے، اگر ان کو میں نے یہاں دے دی تو یہ اسی کام میں لگ جائیں گے، وہاں چلے جائیں تو وہاں داخل ہو جاؤ، لیکن نافرمانی کرتے رہے۔ وَاتْلُوا عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ، اب ان پر آدم کے 2 بیٹوں کی خبر کی تلاوت حق کے ساتھ کریں۔ اب بات کیا ہو رہی تھی؟ بیچ میں حضرت آدم علیہ السلام کے 2 بیٹوں کا قصہ آ گیا۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو انکار کر رہے تھے وہ کس وجہ سے کر رہے تھے؟ صرف اور صرف حسد کی وجہ سے۔ اور جو آدم کے بیٹوں کے درمیان جو لڑائی ہوئی تھی وہ بھی اس کی وجہ بھی کیا بنی؟ حسد بنی۔ اب جس طرح بتایا جاتا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام کے ہاں اولاد ہوتی تھی تو ٹوینز پیدا ہوتے تھے، ایک لڑکا ہوتی تھی ایک لڑکی ہوتی تھی، اور ان کی آپس میں شادی ہو جاتی تھی۔ تو اسی طرح 2 بیٹے تھے، ایک حابیل تھا ایک قابیل تھا۔ بہرحال اس کے بارے میں بھی اسرائیلی روایات ہی ہیں۔ تو جو حابیل تھا وہ اچھا تھا، وہ نیک سیرت تھا، جو قابیل تھا وہ اچھی عادات کا نہیں تھا۔ اب جس کی اس سے شادی ہونی تھی کہتے ہیں اس کو پسند نہیں تھا، اب جس بھائی والی جو تھی اس کو پسند تھی، واللہ عالم، اللہ ہی بہتر جانتے ہیں۔ بہرحال جس بات پہ بھی، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ ہمیں ڈیٹیل نہیں دی، جس بات پر بھی ان کا اختلاف ہوا، اصل بات یہ ہے کہ ان کے درمیان حسد پیدا ہوا۔ اب کیا ہوا؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ جو بھی قربانی کرے گا اور جس کی قربانی قبول ہو جائے گی بس وہ پھر اسی کی بات مانی جائے گی۔ تو اب جو نیک تھا اسی قربانی قبول ہو گئی، کیونکہ وہ بہترین اس نے صدقہ کیا۔ اب اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں جب ان دونوں نے کچھ قربانی پیش کی تو ان میں سے ایک کی قبول کر لی گئی اور دوسرے کی قبول نہ کی گئی۔ اب قبول کرنے والی ذات کون سی ہے؟ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی۔ اب اس بات پر دوسرے والے کا کیا کہنا ہے؟ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ، میں تجھے ضرور قتل کروں گا۔ قبول کرنے والی ذات تو بالکل یہی معاملہ آج ہمارے ساتھ بھی ہے کہ حسد آج بھی ہمارے اندر جو پایا جاتا ہے نا، اس کی وجہ یہی بنتی ہے کسی کا اسٹیٹس دیکھ کے، کسی کا مال دیکھ کے، کسی کی اولاد کو پھلتا پھولتا دیکھ کر، کسی کی نوکری دیکھ کر، دنیاوی چیز پہ۔ اگر کوئی دین میں آگے بڑھتا ہے اس پہ حسد نہیں ہوتا۔ حسد کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ کہ یہ چیز اس سے چھین لی جائے اور مجھے دے دی جائے۔ رشک ہوتا ہے وہ پسندیدہ ہے، رشک پسندیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کا بھی سلامت رکھے اور مجھے بھی عطا کرے۔ لیکن حسد کیا ہوتا ہے؟ اس سے چھین لی جائے۔ تو کبھی بھی دین کے معاملے میں حسد نہیں ہوتا کہ یہ کیسے اتنا نیک اور پارسا ہو گیا، یہ اللہ کے قریب کیسے پہنچ گیا۔ تو حسد جو ہے نا تمام برائیوں کی جڑ ہے۔ پہلا جو نافرمانی ہوئی تھی نا، جو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کسی نے کائنات پہ کی تھی، وہ کس نے کی تھی؟ ابلیس نے کی تھی۔ اور ابلیس بھی اسی حسد میں مبتلا ہوا تھا۔ دوسرے کا نقصان کرتے کرتے انسان کو حقیر سمجھتے سمجھتے خود تباہ ہو گیا۔ اور یہی کام پھر آج ہم انسان بھی کرتے ہیں۔ دینے والی ذات کون سی ہے؟ وہ اوپر بیٹھی ہے، اس نے کب کہا ہے میں اس کو دے رہا ہوں تمہیں نہیں دوں گا؟ بہنوں بہنوں میں حسد ہو جاتا ہے، بھائیوں بھائیوں میں حسد ہو جاتا ہے۔ اور والدین کی بہت بڑی اس میں ذمہ داری ہے کہ بہن بھائیوں میں حسد ہونے نہ دے۔ اسی لیے کہا گیا اپنی اولاد کو برابر رکھو۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی مین وجہ یہی ہے کیونکہ
بہت گھرانوں میں ہم نے دیکھا ہے کہ جہاں پہ والدین صحیح تربیت نہیں کر پاتے نا اولاد کی، وہاں پہ ایک کوئی زیادہ خوبصورت ہے، کوئی زیادہ کہہ لیں کہ قابل ہے، کوئی ذہین ہے، کوئی فتین ہے، کوئی فرما بردار ہے، جو آئے گا اس کے پاس اس کی تعریف ہو رہی ہے اور دوسرے کی بدخوئیاں ہو رہی ہیں، تو وہ آٹومیٹکلی کیا ہو جائے گا؟ حسد پیدا ہو جائے گا۔ ہماری بہت بڑی ڈیوٹی ہے، ہماری بہت بڑی رسپانسبلٹی ہے کہ اپنے بچوں کے اندر حسد نہ آنے دیں۔ شروع سے اگر یہ عادت بن گئی نا حسد کرنے کی، پھر یہ ساری لوگوں کو بوڑھے ہوتے بھی حسد کرتے دیکھتے ہیں اور جلتے رہتے ہیں، اور کسی کا نقصان نہیں کرتا، حاسد اپنا ہی خون جلاتا ہے۔ اور اسی لیے حدیث ہے، اور بڑی ڈرا دینے والی حدیث ہے، کہ حسد ایسے نیکیوں کو کھا جاتا ہے کہ جیسے آگ لکڑی کو کھا جاتی ہے، جلا کے راکھ کر دیتی۔ آپ کچھ بھی نہیں کر رہے، صرف دوسرے کے بارے میں برا سوچ رہے ہیں، نیکیاں کھائی جا رہی ہیں۔ تو مسلمان مومن ایسا نہیں ہوتا۔ کس کا نقصان کیا قابیل نے؟ میں تجھے ضرور قتل کروں گا۔ اور دوسرا جو ہے اس کا جواب دیکھیں، قال انما يتقبل اللہ من المتقین، اس نے کہا بے شک اللہ متقی لوگوں ہی سے قبول کرتا ہے۔ لئن بسطت الی یدک لیقتلنی ما انا بباسط یدی الیک لاقتلک، اگر تو نے اپنا ہاتھ میری طرف بڑھایا مجھے قتل کرے، تو میں ہرگز اپنا ہاتھ تیری طرف اس لیے بڑھانے والا نہیں کہ تجھے قتل کروں۔ کتنا فرق تھا بھائیوں بھائیوں میں۔ آدم علیہ السلام کی اولاد ہے، نبی کی اولاد ہے، لیکن کتنا فرق ہے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ، یہ وہی جواب ہمیں مل گیا کہ ہم لوگ اپنی کوشش تو کریں گے لیکن بہت سی چیزیں ہمارے اختیار میں نہیں ہوتی۔ اللہ سے ہم دعا بھی کریں گے، اپنے بچوں کی تربیت کریں گے، تو پھر ساتھ اللہ سے دعا بھی کریں گے۔ ایک نیک ہے اور ایک حد درجے کا بد ہے۔ انی کیوں نہیں ہاتھ بڑھاؤں گا، انی اخاف اللہ رب العالمین، بے شک میں ڈرتا ہوں سارے جہانوں کا جو رب ہے۔ تو یوں لگتا ہے جیسے حابیل کون ہے؟ مسلمان ہے، اور قابیل کون ہے؟ نان مسلم۔ حد سے زیادہ ان کو حسد ہے ہمارے سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص بھی ظلم سے قتل کیا جاتا ہے، اس کے خون نہ حق کا بوجھ آدم علیہ السلام کے پہلے بیٹے پر بھی ہوتا ہے، کیونکہ پہلا شخص جس نے قتل کا کام شروع کیا۔ استغفر اللہ۔ میں تو یہ چاہتا ہوں کہ تو میرا گناہ اور اپنا گناہ لے کر لوٹے، پھر تو آگ والوں میں سے ہو جائے، اور یہی ظالموں کی جزا ہے۔ تو اس کے لیے اس کے نفس نے اس کے بھائی کا قتل پسندیدہ بنا دیا۔ اب یہاں پر دیکھیں، شیطان کو نہیں بلیم کیا جا رہا، یہاں پہ شیطان نے قتل نہیں کروایا، بلکہ کیا ہے؟ نفس بعض اوقات الہ تک پہنچ جاتا ہے۔ تو اس کے نفس اس کے بھائی کا قتل، کہتے ہیں نا وہ سب سے جو بدترین معبود ہے وہ کیا ہے؟ وہ انسان کا اپنا نفس۔ تو اس نے اسے قتل کر دیا، بس خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہو گیا۔ پھر اللہ نے ایک کوا بھیجا جو زمین کو رہتا تھا تاکہ اسے دکھائے وہ اپنے بھائی کی لاش کیسے چھپائے۔ کہنے لگا ہائے میری بربادی، کیا میں اس سے بھی رہ گیا کہ اس کوے جیسا ہو جاؤں کہ اپنے بھائی کی لاش چھپا دوں۔ فَأَصْبَحَ مِنَ النَّادِمِينَ، تو وہ پشیمان ہونے والوں میں سے ہو گیا۔ اب یہاں پہ خاص جو لفظ استعمال ہوا وہ کیا ہے؟ کہ وہ نادم ہونے والوں میں سے ہوا، پر پشیمان ہونے والوں میں سے ہوا، لیکن توبہ کرنے والوں میں سے نہیں ہوا۔ علماء کہتے ہیں اگر وہ توبہ کر لیتا نا، اس سے غلطی ہو گئی تھی لیکن ساتھ میں اگر توبہ کر لیتا تو ابن آدم کے ہر قتل کا جو گناہ ہے وہ اس کے سر نہ جاتا۔ صرف پشیمان ہوا کہ ہاں یہ کیا کوے سے بھی کیا گزرا ہوں، اس کو تو اتنی عقل ہے کہ وہ زمین کھود رہا ہے کہ اس میں دبانا ہے۔ اب یہ جو ایک چھوٹا سی کہانی سنائی جاتی ہے، یہ ہمیں کہیں حدیث پہ تو نہیں ملتی کہ ایک اور کوا آیا اس کو مارا اور اس کو دبایا، اس سے ہی ہمیں روایت سے تو نہیں ملتی۔
بہرحال جتنی ہمیں قرآن میں بات بتائی گئی، اس نے جب اس کو کھودا تو اس کو سمجھ آئی اچھا چلو اس میں یہ کام کر لیتا ہوں. استغفر اللہ. آپ کو پتہ ہے کہ کچھ اور جانور بھی ہیں کہ جو اپنے مردوں کو دفناتے ہیں تو وہ ایسے ہی کرتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ دباتے ہیں. یعنی ان میں کہتے ہیں ایک ہاتھی، وہ بھی ایسے ہی کرتا ہے. چمپینزیز وہ بھی ایسے ہی کرتے ہیں کہ پہلے مٹی ڈالتے ہیں پھر اوپر سے پتے ڈال دیتے ہیں. دیکھیے کس نے سکھایا ان کو. اور اسی طرح کہتے ہیں کہ یورپ میں اب اس طرح کا ہو گیا ہے کہ وہاں پہ آپ نے جسٹ بتانا ہے، ایک جیسے کمپنیز بنی ہوتی ہیں، یہ بھی ایک کہہ لیں کہ کاروبار کا طریقہ بن گیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ بھئی آپ نے اپنے مردے کے ساتھ کیا کرنا ہے. تو بعض تو کہتے ہیں کہ بھئی اس کی راکھ بنا کے دے دو. تو اسی طرح ایک خاتون بتائی کہ اپنے نیبر کے گھر گئی، وہ نان مسلم تھی، تو کہتی ہے وہاں پہ میں نے دیکھا کہ ایک جار پڑا ہوا ہے اور اس کے اندر کچھ ہے پاؤڈر سا. تو کہتی میں نے پوچھا کہ یہ کیا ہے، تو اس نے کہا کہ یہ میرے پتہ نہیں ماں کے باپ کوئی فوت ہوا تھا تو یہ اس کا انہوں نے یہ پاؤڈر بنا کے دیا. وہاں ان کا طریقہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہے. تو اب یہ کیا کرتے ہیں کہ یہ 400 500 فارن ہائٹ پہ لے کر جاتے ہیں اور اس کو بالکل جیسے آپ دیکھیں نا دودھ کو سوکھا پاؤڈر بنا دیا جاتا ہے کس طرح، تو بالکل ایسے اس کو جلاتے ہیں اور اس کو پھر پاؤڈر کی شکل بنا کے آپ سوچیں کہ کس طریقے سے کتنی بڑی بڑی چکیوں میں ڈالتے ہوں گے اور اس کا گرائنڈ کر کے اور وہ اتنا سا آپ کو پکڑا دیتے ہیں کہ یہ ہے. اسلام نے کیا خوبصورت طریقہ ہمیں دیا، کس باعزت طریقے سے اپنے مردوں کو دفنانے کا طریقہ سکھایا اور کیسے اس کو دفنانے کا طریقہ بتایا، اور پھر اس کے بعد دعاؤں کی کثرت کا جو ہم پہ احسان کیا اللہ نے کہ وہ اس کی بخشش کا سامان کر دیا، اور اس کے بعد جو بھی اس کے لیے دعا کرے گا وہ دعا اس کے لیے گناہوں سے دھونے کا سبب بن گیا. کتنا بڑا احسان ہے رب کا. تو جو بہترین طریقہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے، اور پھر یہ کہ اسی لیے اس کو گہرا کھودتے ہیں. کیوں کھودتے ہیں گہرا؟ کافی ڈیپ کر کے. میں کل پرسوں دیکھ رہی تھی کہ وہ تصویر تھی، اس میں سیڑھی لگ کے اندر جا رہے ہیں قبر کے اندر. کئی سیڑھیاں ہیں، کئی سٹیپس ہیں. تو آپ سوچیں نا اگر 7 8 فٹ بھی اگر اس کی گہرائی ہے تو اس میں چڑھنا اترنا اتنا آسان نہیں ہوتا. تو کیوں؟ تاکہ اس کی حفاظت کے لیے، ورنہ درندے نکال کے لے جائیں گے. اور پھر یہ کہ جو اس کی اسمیل ہے وہ پھر نیچے وہ، اور تاکہ اس کی اسمیل باہر نہ آئے، ورنہ وہ بھی جانوروں کو اس سے پتہ چل جائے گا کہ یہاں پہ کچھ ہے. ہاں یہ بھی ہے بالکل. اور زمین اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آپ دیکھی کہ کیسی بنائی ہے. جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں نا کہ یہ زندوں کو بھی اور مردوں کو بھی سب کو سمیٹنے والی بنا دی اللہ سبحانہ تعالیٰ نے. اسی وجہ سے ہم نے بنی اسرائیل پر لکھ دیا. بے شک حقیقت یہ ہے کہ جس نے ایک جان کو کسی جان کے بدلے کے بغیر یا زمین میں فساد کے بغیر قتل کیا تو گویا اس نے تمام انسانوں کو قتل کر دیا. اور جس نے اسے زندگی بخشی تو گویا اسے تمام انسانوں کو زندگی بخشی. بلا شبہ ان کے پاس ہمارے رسول واضح دلائل لے کر آئے، پھر بے شک ان میں سے بہت سے لوگ اس کے بعد بھی زمین میں یقیناً حد سے بڑھنے والے ہیں. ان لوگوں کی جزا جو اللہ اس کے رسول سے جنگ کرتے ہیں، زمین میں فساد کی کوشش کرتے ہیں، یہی ہے کہ انہیں بری طرح قتل کیا جائے یا انہیں بری طرح سولی دیا جائے، یا ان کے ہاتھ اور پاؤں مختلف سمتوں سے بری طرح کاٹے جائیں، یا انہیں اس سرزمین سے نکال دیا جائے. یہ ان کے لیے دنیا میں رسوائی ہے اور ان کے لیے آخرت میں بہت بڑا عذاب ہے. مگر جو لوگ اس سے پہلے توبہ کر لیں کہ تم ان پر قابو پاؤ تو جان لو بے شک اللہ بے حد بخشنے والا اور نہایت مہربان ہے. یہ جو پچھلی آیت ہے یہ کس کے بارے میں ہے؟ اکثر مفسرین کہتے ہیں کہ یہ آیت عقل اور ارینہ کے لوگوں کے بارے میں ہے کہ اسلام لے آئے، مدینہ میں آ گئے، پھر وہاں پر آ کر بیمار ہو گئے، پھر انہوں نے اجازت چاہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یہاں کی آب و ہوا ہمیں سوٹ نہیں کر رہی تو آپ ہمیں مدینہ سے باہر رہنے کی اجازت دیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو کچھ اونٹ عطا فرمائے اور ساتھ میں ایک غلام دیا، یعنی ان کی خدمت کے لیے غلام بھی عطا فرمایا کہ ان کا دودھ پیتے رہو اور صحت مند ہو جاؤ. جب یہ لوگ تندرست ہو گئے تو پھر کیا کیا؟ اسلام سے پھر گئے، اور جو چرواہا تھا اس کو قتل کر دیا، شہید کر دیا.
اور اس کے اونٹ ہانک کر لے گئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے تعاقب میں سوار بھیجے جو انہیں پکڑ کر مدینہ لے آئے۔ پھر آپ نے حکم دیا ان کے ہاتھ پاؤں کاٹے جائیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ابھی ہم نے قرآن کی آیت پڑھی، یہ اللہ کی طرف سے حکم آیا۔ اور ان کی آنکھوں میں لوہے کی گرم سلائیاں پھیری جائیں، اور پھر انہیں دھوپ پہ پھینک دیا گیا یہاں تک کہ سب مر گئے، کیونکہ انہوں نے یہی کچھ کیا تھا۔ اے لوگو، یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیہ الوسیلۃ وجاہدوا فی سبیلہ لعلکم تفلحون۔ اے لوگو جو ایمان لائے ہو، اللہ سے ڈرو اور اس کی طرف قرب تلاش کرو اور اس کے راستے میں جہاد کرو تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ۔ وَابْتَغُوا إِلَيْهِ الْوَسِيلَةَ، اس کی طرف وسیلہ تلاش کرو۔ وسیلے سے ہمارے ہاں ایک بہت غلط ہم نے مطلب لے لیا۔ وہ کیا لیا کہ جو فوت ہو چکے ہیں ان کو ہم وسیلہ بنا لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ آپ کے چنے ہوئے بندے ہیں، ان کے وسیلے سے ہمیں فلاں فلاں چیز عنایت فرما۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں نحن اقرب الیہ من حبل الورید، ہم تو ان سے کتنا قریب ہے؟ شاہ رخ سے بھی زیادہ قریب ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ پورا قرآن پڑھ کے دیکھ لیں، تقریباً 40 دفعہ ربنا سے شروع ہونے والی دعائیں آئی ہیں، اور سب نے کہاں کس سے مانگا؟ سب نے ڈائریکٹ اللہ سے مانگا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ خود ہمیں یہ بار بار ہر نبی کی دعائیں، جو مشکل میں لوگ ہوتے تھے ان کی دعائیں، خود ہمیں یہ ادب سکھاتے ہیں کہ جب بھی مانگو تو پھر کس سے مانگو؟ اہدنا الصراط المستقیم، کس سے مانگنا ہے؟ اللہ سے ہدایت مانگنی ہے۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین، ہم نے یہ مانگا تھا نا کہ اللہ ہمیں ہدایت دینا، تو پھر جب ہدایت کے راستے پہ آئیں گے تو صرف ہدایت یہی ہے کہ دینے والی ذات کون سی ہے؟ وہ اللہ کی ذات ہے، کسی اور کے آگے نہیں جھکنا۔ تو وسیلہ بنانے کی ضرورت نہیں ہے، جو زندہ ہیں ان کو ضرور بنائیں، جو زندہ ہیں ان کو ان سے جا کے دعا کروائیں، یہ وسیلہ بن سکتا ہے کہ آپ میرے لیے دعا کیجئے گا، یہ کہنا پسندیدہ ہے۔ حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک صحابی عمرے پہ جا رہے تھے، تو نبی ہیں، اللہ کے مقرب ترین انسان دنیا میں، اور وہ کیا کہہ رہے ہیں ان کو کہ جب تم جا رہے ہو تو ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔ سبحان اللہ، ان کے پاس تو وہی آتی تھی، اس کے باوجود تو یہ اتنا پسندیدہ کام ہے۔ لیکن جو فوت ہو جاتا ہے اس کے درمیان اور ہمارے درمیان قرآن کے مطابق برزخ حائل ہے، ایک پردہ ہے، ایک آڑ ہے، ہمیں ان کے بارے میں کچھ معلوم نہیں۔ جب یہاں سے کوئی وہاں جائے گا، وہ جا کر وہاں جو بتائے گا ان کو بس وہ انفارمیشن ملے اس کے تھرو، اور یہ بھی نہیں پتا کہ جو یہاں سے جا رہا ہے وہ سب کے سب ایک ہی جگہ اکٹھے ہو رہے ہیں، سب جنت کے باغوں میں روحیں اکٹھی ہو رہی ہیں کہ کسی طرف جا رہی ہیں۔ وہ پوچھیں گے ایک دوسرے سے کہ فلاں آیا، وہ کہیں گے نہیں یہاں تو نہیں آیا، وہ تو مر گیا کب کا، دوسری طرف چلا گیا۔ یہاں سے ہم رخصت سب کو ایک ہی طرح، ایک ہی پیار، ایک ہی محبت سے کرتے ہیں، وہی نماز جنازہ ان کے لیے بھی پڑھتے ہیں، وہی صدقات بھی کرتے ہیں، سب کچھ کرتے ہیں۔ لیکن اگر انسان کے اعمال میں یا اس کے عقائد میں کوئی واضح ایسا فرق ہوگا تو پھر کیا ہوگا؟ کوئی دوسری طرف کو جا رہا ہے۔ تو اس کو ایک چیز کو ضرور ٹھیک کر لیں، اصلاح کر لیں، کیونکہ یہ بھی پھر ایک طرح سے شرک میں آ جاتی ہے۔ جو ایک ذات ہے الحی اور القیوم، الحی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ ایک زندہ، الحیون نہیں ہے، واحد کا صیغہ آیا ہے۔ پوری کائنات میں ایک ہی ذات ہے جو ہمیشہ سے زندہ ہے، اور جس نے ہمیشہ زندہ رہنا ہے، وہ ذات ہم سے کہہ رہی ہے مجھ سے مانگو، میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا، لیکن ہم اس کے باوجود اور لوگوں کو وسیلہ بنا، یہ الفاظ صرف کہہ دینے، بعض اوقات ہمیں معنی نہیں بھی پتا ہوتا، لیکن اپنے بڑوں کو ہم کہتے سنتے آئے ہیں، ہم بھی سنتے آئے ہیں، ہماری امی بھی ایسی دعا مانگتی تھی، لیکن جب پتا چل گیا وہ دن آخری تھا بس، اس کے بعد ان کو بھی بتانے لگتے ہیں۔ یہ نہ کہیں، اللہ ہے نا، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری دعائیں کہاں سے شروع ہوتی ہیں؟ اللہم سے، وہ بھی یہی ہے، اس کا بھی مطلب یہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم مؤذن کو سنو، عمر بن عاص کہتے ہیں میں نے سنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے
जब तुम मौज़िन को सुनो तो इसी तरह कहो जिस तरह वो कहता है, फिर मुझ पर दरूद भेजो। उसने जिसने मुझ पर एक बार दरूद पढ़ा, अल्लाह ताला इस पर 10 बार रहमत फरमाएगा। फिर मेरे लिए वसीले की दुआ करो। अब ये कौन सा वसीला है? अब हमने तो यही शॉर्टकट समझा कि अपने नबी के वसीले से अल्लाह हमें अता कर दे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो कह रहे हैं कि मेरे लिए वसीले की दुआ करो, और वो दुआ क्या है कि जन्नत में एक खास मकाम है, मुझे उम्मीद है वो मुझे दिया जाएगा। अगर हम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दुआ करेंगे तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़यामत वाले दिन हमारी शफाअत करेंगे। बात को हमने बदल दिया। यानी मकाम शफाअत है, जो वसीला है असल में मकाम शफाअत है। जी बिल्कुल, मकाम महमूद। जी, अजान के बाद दुआ और दुरूद शरीफ, ये दो चीजें जो करेगा इंशाअल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफाअत नसीब होगी। इस बात को समझें और लोगों को समझाएं। हमारे माशरे में ये बात बहुत आम, बिल्कुल आम है। बहुत कम लोग हैं जो इस नुक्ते को समझ लेते हैं, और बहुत से लोग हैं जो इस बात को समझते हैं और इस बात पे नाराज हो जाते हैं। ये भी नहीं कहना चाहिए ना कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में हमें ये वही बन जाता है। हाँ, ये वही बन जाता है, वसीला वही चीज हो जाती है, यही हो जाता है। बेशक जिन लोगों ने कुफर किया, अगर वाकई इनके पास जमीन में से जो कुछ है वो सब, और इसके साथ इतना और भी, ताकि उसके साथ क्यामत के दिन के अजाब से फिदिये में दे दें, तो इनसे कबूल ना किया जाएगा। और कितनी सख्त आयत आ गई, मैंने बताया ना ये शिर्क में आ जाता है। तो इसके बाद कितनी सख्त आयत आ गई है, इस तरह की शिर्क करते रहेंगे तो फिर उस दिन फिदिया कुछ भी कबूल ना किया जाएगा। ला इलाहा भी कह रहे हैं लेकिन अमल बिल्कुल मुख्तलिफ है, और इनके लिए दर्दनाक अजाब है। वो चाहेंगे आग से निकल जाएं, हालांकि वो इससे हरगिज निकलने वाले नहीं। इनके लिए हमेशा रहने वाला अजाब है। जो चोरी करने वाला और जो चोरी करने वाली है, सो दोनों के हाथ काट दो, इसकी जजा के लिए जिन दोनों ने कमाया। अल्लाह की तरफ से इबरत के लिए, अल्लाह सब पर गालिब और कमाल हिकमत वाला है। फिर जो अपने जुल्म के बाद तौबा कर ले और इस्लाह कर ले तो यकीनन अल्लाह इसकी तौबा कबूल करेगा। अब आपने नोट किया, पहले क्या कहा गया, उसका हाथ काट दो, हाथ काट दिया, लेकिन अभी भी तौबा कबूल नहीं हुई। कब होगी तौबा कबूल? जब वो तौबा करेगा। तौबा अलग से उसने करनी ही है। हाथ का कट जाना इस चीज की दलील नहीं है। वो अल्लाह से वादा करेगा कि अल्लाह मैंने अब गलती कर ली, अब दोबारा मैं ये गलती नहीं करूंगा। इसके बारे में हमें हदीस मिलती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक चोर के मुतल्लिक फरमाया, इसे ले जाओ, इसका हाथ काट दो, फिर इसे दाग दो, फिर मेरे पास लाओ। अलगरज उसका हाथ काटा गया, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाया गया। आपने इससे फरमाया, अल्लाह से तौबा करो। उसने कहा, मैं अल्लाह से तौबा करता हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तेरी तौबा कबूल करे। सुभान अल्लाह, क्या खूबसूरत दीन है। इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। अब अल्लाह बेहद बख्शने वाला और निहायत मेहरबान है। क्या तूने नहीं जाना, बेशक अल्लाह ही है जिसके पास आसमान और जमीन की बादशाही है। अजाब देता है जिसे चाहता है, बख्श देता है जिसे चाहता है। अल्लाह हर चीज पर पूरी तरह कादिर है। ए रसूल, ला यहज़ुनका अल्लज़ीना युसारिऊना फिल कुफ्रि मिनल्लज़ीना क़ालू आमन्ना बिअफ़वाहिहिम। ए रसूल, तुझे वो लोग गमगीन न करे जो कुफ्र में दौड़ कर जाते हैं, इन लोगों में से जिन्होंने अपने मुंहों से कहा हम ईमान लाए, हालांकि इनके दिल ईमान नहीं लाए। और इन लोगों में से जो यहूदी बने, बहुत सुनने वाले हैं झूठ को, बहुत सुनने वाले हैं दूसरे लोगों के लिए जो आपके पास नहीं आए। वो कलाम को उसकी जगह से फेर देते हैं और कहते हैं, अगर तुम्हें ये दिया जाए तो ले लो, अगर तुम्हें ना दिया जाए तो बच जाओ। और जो शख्स अल्लाह इसे फितने में डालने का इरादा कर ले, इसके लिए तो अल्लाह से हर किसी चीज का मालिक नहीं होगा। ये वो लोग हैं कि अल्लाह ने नहीं चाहा इनके दिलों को पाक करे। इनके लिए दुनिया में रुसवाई है
वलहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, और इनके लिए आखिरत में बहुत बड़ा अजाब है। बहुत सुनने वाले हैं झूठ को, बहुत खाने वाले हैं हराम को। सम्माऊन लिल कज़िबि अक्कलून लिस्सुहत, सुहत किसको कहा जाता है इसके बारे में कर्तबी में कहा गया कि अहदीस में जानिया की उजरत, कुत्ते, शराब और मुर्दार की कीमत को सुहत कहा गया। और इसी तरह सूद, चोरी का माल और जुए का कमाया हुआ माल भी सुहत है। अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं, बहुत खाने वाले हैं हराम को, फिर अगर वो आपके पास आए तो इनके दरमियान फैसला कर या इनसे मुंह फेर ले। अगर आप इनसे मुंह फेर लेंगे तो हरगिज आप ये आपको कुछ नुकसान ना पहुंचाएंगे, और अगर आप फैसला करें तो इनके दरमियान इंसाफ से फैसला करें। बेशक अल्लाह इंसाफ करने वालों से मोहब्बत करता है। सुभान अल्लाह। वो सब क्या करने वाले हैं, वो हराम काम करते हैं। खूब सूद भी खाने वाले हैं, कुत्ते शराब की कीमत भी खाने वाले हैं। अब वो फैसला करवाने आपके पास आते हैं, हम तो कहते हैं कि तुम तो दूर रहो हमसे, तुम तो इस काबिल नहीं, मैं तुम्हारी बात क्यों सुनूं। तो क्या खूबसूरत इखलाक समझाया गया। उनसे भी अच्छे इखलाक से बात करनी है, और अगर फैसला करना है तो फिर इंसाफ से ही करना है। और वो आपको कैसे मुनसिफ बनाएंगे जबकि इनके पास तौरात है जिसमें अल्लाह का हुक्म है, फिर वो इसके बाद फिर जाते हैं। ये लोग हरगिज मोमिन नहीं। अब देखें ना कि ना तो अपनी किताब का हुक्म मानते हैं, ना तो रात का हुक्म मानते हैं, वो भी उनको मुश्किल लगता है, ना कुरान का हुक्म ये मानते हैं। तो अल्लाह ताला क्या कह रहे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, ये आपको कैसे मुनसिफ बना सकते हैं। ये तो बस यूं कह लें कि सिर्फ मजाक के लिए आते थे, वक्त जाया करते थे अपना। बेशक हमने तौरात उतारी जिसमें हदायत और रोशनी थी, इसके मुताबिक फैसला करते थे। अम्बिया जो फर्मा बरदार थे लोगों के लिए यहूदी बने, और रब वाले और उलमा इसलिए कि वो अल्लाह की किताब के मुहाफिज बनाए गए थे, वो इस पर गवाह थे। और तुम लोगों से ना डरो और मुझसे डरो, मेरी आयत के बदले थोड़ी कीमत ना लो। जो इसके मुताबिक फैसला न करे जो अल्लाह ने नाजिल किया है, तो वही लोग काफिर हैं। हमने इन पर लिख दिया जान के बदले जान। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान के खून बराबर है। कोई अमीर कत्ल होगा तो भी अमीर को ही उसके बदले में कसास में कत्ल किया जाएगा। जान के बदले जान, आंख के बदले आंख, नाक के बदले नाक, और कान के बदले कान, दांत के बदले दांत, और सब जख्मों में बराबर बदला है। और जो सदका कर दे तो इसके लिए कफारा है। सुभान अल्लाह। इस मौके पर भी सदके की बात की गई, एहसान की बात की गई। अबादा बिन सामित अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस शख्स के जिस्म पर कोई जख्म लगाया जाए फिर वो इसे माफ कर दे, तो जितना उसने माफ किया अल्लाह ताला उतना ही इसको इसके गुनाहों का कफारा बना दे। सुभान अल्लाह। बाज़ औक़ात ये होता है ना कि इंसान बदला ले ही नहीं सकता, जैसे हमारे यहाँ इंसाफ नहीं है, तो ये उनके लिए भी खुशखबरी है कि दुनिया में वो नहीं ले सके तो ये इंशाअल्लाह ताला आखिरत में उनके लिए कफारा बन जाएगा गुनाहों से। और जो उसके मुताबिक फैसला ना करे जो अल्लाह ने नाजिल किया, तो वही लोग जालिम हैं। हमने इनके पीछे इनके कदमों के निशानों पर ईसा इब्न मरियम को भेजा, जो इससे पहले तौरात की तस्दीक करने वाला था। हमने इसे इंजील दी जिसमें हदायत और रोशनी थी।
ہم نے اسے انجیل عطا کی جس میں ہدایت اور روشنی تھی۔ یہ کتاب بھی اپنے سے پہلی کتاب تورات کی تصدیق کرتی تھی اور پرہیزگاروں کے لیے اس میں ہدایت بھی تھی اور نصیحت بھی۔ اور اہل انجیل کو بھی چاہیے کہ جو کچھ اللہ نے اس میں احکام نازل فرمائے ہیں انہی کے مطابق فیصلہ کریں، اور جو شخص اللہ کے نازل کردہ احکام کے مطابق فیصلہ نہ کرے تو ایسے ہی لوگ نافرمان ہیں۔ اور ہم نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر سچی کتاب نازل کی ہے جو اپنے سے پہلے کی کتاب کی تصدیق کرتی ہے اور اس کی جامع اور نگراں بھی ہے، لہٰذا آپ ان سے فیصلے اللہ کے نازل کردہ احکام کے مطابق ہی کیجیے، اور جبکہ آپ کے پاس حق آ چکا ہے تو ان کی خواہشات کے پیچھے نہ چلیے۔ تم میں سے ہر ایک امت کے لیے ہم نے ایک شریعت اور ایک راہ عمل مقرر کی ہے، اور اگر اللہ چاہتا تو تم سب کو ایک ہی امت بھی بنا سکتا تھا، لیکن وہ تو چاہتا ہے کہ اس کی جو کتاب تمہیں دی ہے اس کے ذریعے تمہاری آزمائش کرے، لہٰذا اصل کام یہ ہے کہ بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے آگے بڑھو۔ تم سب نے اللہ ہی کی طرف جانا ہے، پھر جن باتوں میں تم اختلاف کرتے رہے وہ سب کچھ تمہیں بتا دے گا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کا فیصلہ کرے تو اللہ کے نازل کردہ احکام کے مطابق کیجیے، ان کی خواہشات کی پیروی نہ کیجیے، اور اس بات سے ہوشیار رہیے کہ جو احکام اللہ نے آپ کی طرف نازل کیے ہیں ان میں یا ان کے کچھ حصہ سے یہ لوگ آپ کو منحرف نہ کر دیں، اور اگر یہ ان باتوں سے اعراض کرے تو جان لیجئے کہ اللہ انہیں ان کے پاس جرائم کی سزا دینا چاہتا ہے۔ بلا شبہ ان میں اکثر لوگ نافرمان ہی ہیں۔ کیا یہ لوگ جاہلیت کا فیصلہ چاہتے ہیں؟ حالانکہ یقین کرنے والوں کے نزدیک اللہ سے بہتر فیصلہ کرنے والا کوئی نہیں ہو سکتا۔ اے ایمان والوں، یہودیوں اور عیسائیوں کو اپنا دوست نہ بناؤ، یہ سب ایک دوسرے کے دوست ہیں۔ اگر تم میں سے کسی نے ان کو دوست بنایا تو وہ بھی انہی سے ہے، یقیناً اللہ ظالموں کو ہدایت نہیں دیتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں گے کہ جن لوگوں کے دلوں میں نفاق کا روح ہے وہ انہی یہود و نصارہ میں دوڑ دھوپ کرتے پھرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم ڈرتے ہیں کہ کسی مصیبت میں نہ پڑ جائیں، ہو سکتا ہے کہ جلد ہی اللہ مومنوں کو فتح عطا فرما دے یا اپنی طرف سے کوئی اور بات ظاہر کر دے، تو جو کچھ یہ اپنے دلوں میں چھپاتے ہیں ان پر نادم ہو کر رہ جائیں گے۔ اور اہل ایمان یوں کہیں گے، کیا یہی وہ لوگ ہیں جو اللہ کی بڑی بھاری قسمیں اٹھا کر کہتے تھے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں؟ ایسے منافقوں کے اعمال برباد ہو گئے اور انہوں نے بالآخر نقصان ہی اٹھایا۔ يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه۔ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، تم میں سے جو کوئی اپنے دین سے پھر جائے تو اللہ ان قریب ایسے لوگ لائے گا کہ وہ ان سے محبت کریں گے اور وہ ان سے محبت کرے گا اور ان سے محبت کریں گے۔ اب یہ کس کے بارے میں آیات نازل ہوئی؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی 3 قبائل مرتد ہو گئے تھے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا سے جانے کے بعد ابو بکر کے دور میں تقریباً 2-2.5 سال کا تھا ان کا دور، اس میں 12 ایسے کہہ لیں آپ فرقے تھے کہ جو مرتد ہو گئے، اور انہوں نے کیا کہا کہ ہم نماز تو ادا کریں گے لیکن ہم زکوٰۃ نہیں دیں گے۔ اب آپ سوچیں کہ کتنی بڑی آزمائش تھی، اور حضرت اس وقت صرف اور صرف ایک ابوبکر صدیق تھے کہ جو ان قبائل سے لڑنے کے لیے تیار ہوئے۔ باقی سب نے یہی مشورہ دیا کہ ان سے اس وقت ہمیں نہیں لڑنا چاہیے، اس وقت کافروں کا بھی بہت غلبہ ہے، یعنی اس وقت آپ دیکھیں نا کہ یہود سے لڑائی، نصارہ سے لڑائی، قریش سے لڑائی، اور اوپر سے ہم مسلمانوں کے بھی خلاف اگر اعلان جنگ کریں گے تو بہت مشکل پیش آ جائے۔ لیکن حضرت ابوبکر کا ایمان اتنا مضبوط تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت اسامہ کا لشکر آپ جانتے ہیں
کہ اس کے بارے میں بتا دیا تھا کہ یہ اس طرح سے بھیجنا ہے. تو انہوں نے حضرت بکر صدیق نے کہا کہ خدا کی قسم اگر وہ لوگ بکری دیتے تھے اور اس کی رسی نہیں دیتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں، تو اب اگر رسی بھی نہیں دیں گے میں تب بھی ان سے جنگ کروں گی. تو پھر آہستہ آہستہ سب لوگ ان کے ساتھ ملتے چلے گئے. حضرت عمر بن خطاب پہلے بہت اختلاف کر رہے تھے اور پھر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مسلمانوں کو ان پر غلبہ عطا فرمایا. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، جو دین سے پھرنا چاہتا ہے پھر جائے، کوئی فرق نہیں پڑتا. وہ ایسے لوگوں کو لے آئے گا، وہ ان سے محبت کرے گا اور وہ اس سے محبت کریں گے. اور کیا خوبی ہوگی ان کی، اذلۃ علی المؤمنین عزۃ علی الکافرین، مومنوں پر بہت نرم ہوں گے اور کافروں پر بہت سخت ہوں گے. آج ہمارا کیا معاملہ ہے، آج الٹ ہو گیا ہے. آج ہم مومنوں پہ ہمیں ترس نہیں آتا اور کافروں پہ ہمیں ترس آتا ہے. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں، جو اللہ سے محبت کرتا ہے پھر اس کو کیا ہے، ایمان والے اس کے نزدیک پھر بہت قیمتی ہیں. اور پھر اور کیا کریں گے، وہ یجاہدون فی سبیل اللہ، وہ اللہ کے راستے میں جہاد کرنے والے ہوں گے. اور بڑی ہی خوبصورت بات، وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ، اور کسی ملامت کرنے والے کی ملامت سے نہیں ڈریں گے. جب بھی ہم نے جہاد کرنا ہوتا ہے، جب بھی ہم نے حق بات کرنی ہوتی ہے، تو بہت سے ہیں ہمارے ارد گرد کہ جن کی ہمیں پھر تنقید سننی پڑتی ہے. وہ کسی کی تنقید سے پریشان نہیں ہوتے، کیونکہ انسان ہے نا، ذرا سے کوئی بات کر دے تو وہیں پہ ساری جو ہے نا اپنی کوشش چھوڑ دیتا اور بیٹھ جاتا کہ فلاں نے مجھے ایسے کیوں کہہ دیا. جب اتنے بڑی بڑی منزلیں پانی ہوتی ہے نا، تو یہ چھوٹے چھوٹے یہ مسائل راستے میں ضرور آئیں گے. جب آپ نے اونچی چڑھائی چڑھنی ہے نا، تو یہ چھوٹے چھوٹے پتھر اور یہ جو کہہ لیں گے یہ ٹیلے ہیں، یہ لازمی آئیں گے، تبھی انسان اونچائی کی طرف جاتا ہے. تو جس نے بڑے کام کرنے ہیں وہ کبھی کسی سے خوف زدہ نہیں ہوتا. اس کا ٹارگٹ کیا ہے، اللہ کی رضا، اور اس کا ٹارگٹ کیا ہے، جنت الفردوس. اور انبیاء کو ہر طرح کی باتیں سننی پڑی، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قرآن بھرا پڑا ہے کہ ان کو کیا کیا کچھ نہیں کہا گیا. کبھی آپ نہیں سنیں گے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہو میرے اصحاب آج میں بڑا غم زدہ ہوں، آج فلاں نے، میرے چچا نے یا میرے عزیز رشتہ دار نے مجھے یہ بات کہہ دی. آپ سیرت کی کتابیں اٹھا لیں، آپ احادیث کی کتابیں اٹھا لیں، آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ غم نظر ہی نہیں آتا جن کو ہم نے اپنا غم بنایا ہوا. چھوٹی چھوٹی بات پہ ہم لوگ پریشان ہو جاتے ہیں اور الجھنا شروع کر دیتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے، ہماری صلاحیتیں ختم ہو جاتی ہیں، ہم اس طرف کو مڑ جاتے ہیں، اور شیطان کا یہ کام ہے کہ ہمیں اس میں الجھا دیتا ہے. یہ انرجیز ہماری با مقصد کام میں لگنی چاہیے. تو بڑی پیاری بات ہے، جب آپ کوئی بڑا کام کریں گے تو حسد تو پھر آتا ہی ہے. لیکن یہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسا فہم عطا فرمائے کہ ہم کسی کے دل میں حسد نہ آنے دیں اور ان کو اپنے ساتھ ملا کر چلیں. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ خاص طور پہ کہہ رہے ہیں کہ تم جاتے ہو تو جاؤ، میں ایسے لوگ پیدا کر دوں گا. یہ اللہ کا فضل ہے، ذالک فضل اللہ یؤتیہ من یشاء، یہ اللہ کا فضل ہے، وہ اسے دیتا ہے جس کو وہ چاہتا ہے. واللہ واسع علیم، اللہ وسعت والا، سب کچھ جاننے والا ہے. انما ولیکم اللہ ورسولہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة ویؤتون الزکاة وهم راکعون، تمہارے دوست صرف اللہ اور اس کا رسول اور وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور جو نماز قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ دیتے ہیں اور وہ جھکنے والے ہیں. اور جو کوئی اللہ کو اور اس کے رسول کو اور ان لوگوں کو دوست بنائے جو ایمان لائے ہیں، تو یقیناً اللہ کا گروہ ہی ہم الغالبون فإن حسب اللہ ہم الغالبون. اپنے آپ کو چیک کریں، کیا ہم اللہ کے گروہ میں شامل ہیں، حزب اللہ میں ہیں ہم؟ تو پھر غالب رہنے والا کون ہے، یہی غلبہ پانے والے ہیں. اس لیے کبھی کسی کی باتوں سے
دل برداشتہ نہ ہو، اور جو نیکی کا کام کر رہے ہیں اس کو جاری رکھیں۔ یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الذین اتخذوا دینکم ہزوا ولعبا، اے لوگو جو ایمان لائے ہو، ان لوگوں کو جنہوں نے تمہارے دین کو مذاق اور کھیل بنا لیا۔ کھیل تماشے میں کیا ہوتا ہے کہ جب دل چاہا شروع کر دیا، جب دل چاہا ختم کر دیا۔ نان سیریس ایٹیٹیوڈ ہوتا ہے، جب لگا کہ ہارنے لگے ہیں تو گیم الٹا دی کرتے ہیں نا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں ان لوگوں میں سے جنہیں تم سے پہلے کتاب دی گئی ہے اور کفار کو دوست نہ بناؤ، اللہ سے ڈرو اگر تم ایمان والے ہو، اور جب تم نماز کی طرف آواز دیتے ہو تو اسے مذاق اور کھیل بنا لیتے ہیں، یہ اس لیے کہ بے شک وہ ایسے لوگ ہیں جو نہیں سمجھتے۔ شیطان جب اذان کی آواز سنتا ہے تو گھوس مارتا ہوا بھاگ جاتا ہے، یعنی کہ وہ سن ہی نہیں سکتا، برداشت ہی نہیں کر سکتا اللہ اکبر کی آواز، استغفر اللہ۔ پھر واپس آ جاتا ہے اقامت کے وقت، پھر پیٹ پھیر کر چل، جیسے اللہ اکبر کہتے پھر بھاگ جاتا ہے۔ جب تکبیر ختم ہوتی ہے پھر آ کر نمازیوں کے دلوں میں وسوسے پیدا کرتا ہے، بخاری کی روایت ہے۔ اس سے یہ دیکھیں کہ اس کو کس حد تک شدت کے ساتھ یہ کوشش کرتا ہے کہ میں ان کی نماز خراب، بھاگ جاتا ہے، برداشت نہیں کر سکتا، تکلیف برداشت کر رہا ہے، پھر واپس آتا ہے۔ ہم کتنی کوشش کرتے ہیں نیکی کے کاموں میں، وہ پتا ہے کہ میں غلط کام کر رہا ہوں، جہنم ہی میرا ٹھکانا ہے، ہم نیکی کے کاموں کے لیے کتنی کوشش کرتے ہیں۔ یہ اس لیے کہ بے شک وہ ایسے لوگ ہیں جو نہیں سمجھتے۔ کہہ دے اہل کتاب تم ہم سے اس کے سوا کسی چیز کا انتقام لیتے ہو کہ ہم اللہ پر ایمان لائے اور اس پر جو ہماری طرف نازل کیا گیا اور اس پر بھی جو اس سے پہلے نازل کیا گیا، اور یہ کہ بے شک تمہارے اکثر نافرمان ہیں۔ کہہ دے کیا میں تمہیں اللہ کے نزدیک جزا کے اعتبار سے اس سے زیادہ برے لوگ بتاؤں، وہ جن پر اللہ نے لعنت کی، جن پر غصے ہوا، جن میں سے بندر اور خنزیر بنا دیے گئے۔ جب یہ چھپانے کی بات آتی تھی نا آیات، تو یہ اسی طرح کرتے ہیں کہ جہاں پہ یہ ذکر ہے نا کہ بندر اور خنزیر بنائے گئے، ان آیات پہ ہاتھ رکھ لیں۔ جنہوں نے طاغوت کی عبادت کی، یہ لوگ درجے میں زیادہ برے اور سیدھے راستے سے زیادہ بھٹکے ہوئے ہیں۔ اور جب وہ تمہارے پاس آتے ہیں تو کہتے ہیں ہم ایمان لائے، حالانکہ یقیناً وہ کفر کے ساتھ داخل ہوئے، یقیناً اسی کے ساتھ وہ نکل گئے، اللہ زیادہ جاننے والا ہے جو وہ چھپاتے ہیں۔ اور تو ان میں سے بہت سے لوگوں کو دیکھے گا کہ وہ گناہ اور زیادتی اور حرام خوری میں دوڑ کر جاتے ہیں، یقیناً برا ہے وہ جو عمل کرتے ہیں۔ انہیں رب والے لوگ اور علماء ان کے جھوٹ کہنے اور ان کے حرام کھانے سے کیوں نہیں روکتے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے یہاں پہ کیا بات کہی۔ حضرت جریر عنہ بیان کرتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، آپ فرماتے تھے کوئی بھی شخص جو ایسی قوم میں ہو جس پہ معاصی یعنی گناہ کا ارتکاب کیا جاتا ہو تو اسے روکنے کی قدرت رکھتے ہوں مگر اسے نہ روکیں تو اللہ تعالیٰ ان کے مرنے سے پہلے ان پر کوئی عذاب بھیجے گا۔ یقیناً بہت برا ہے جو کیا کرتے تھے۔ وقالت الیہود ید اللہ مغلولہ، اور یہود نے کہا اللہ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے۔ کبھی کہتے ہیں اللہ فقیر ہے، نعوذ باللہ، اور اب کیا کہتے ہیں اللہ کا ہاتھ بندھا ہوا ہے۔ غلت ایدیہم ولعنوا بما قالوا، ان کے ہاتھ باندھے گئے، ان پر لعنت کی گئی اس وجہ سے جو انہوں نے کہا، بلکہ اس کے دونوں ہاتھ کھلے ہوئے ہیں، خرچ کرتا ہے جیسے چاہتا ہے، اور یقیناً جو کچھ تیری طرف تیرے رب کی طرف سے نازل کیا گیا ہے وہ ان میں سے بہت سے لوگوں کی سرکشی اور کفر میں ضرور بڑھا دے گا، اور ہم نے ان کے درمیان قیامت تک دشمنی اور بغض ڈال دیا۔ جب کبھی وہ لڑائی کی آگ بھڑکاتے ہیں اللہ اسے بجھا دیتا ہے۔
کہتے ہیں کہ یہاں پہ جیسے ہے نا اللہ اپنے دونوں ہاتھ اس کے کھلے ہیں، تو اللہ کا کوئی بایاں ہاتھ نہیں ہے، اللہ کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں۔ زمین میں فساد کی کوشش کرتے رہتے ہیں، اللہ فساد کرنے والوں سے محبت نہیں کرتا۔ اور اگر واقعی اہل کتاب ایمان لے آتے اور ڈرتے تو ہم ضرور ان سے ان کی گناہ دور کر دیتے، انہیں ضرور نعمت کے باغوں میں داخل کرتے۔ اگر واقعی تورات اور انجیل کی پابندی کرتے اور اس کی جو ان کی طرف ان کے رب کی جانب سے نازل کیا گیا، یقیناً وہ اپنے اوپر سے اور اپنے پاؤں کے نیچے سے کھاتے۔ ان میں سے ایک جماعت درمیانے راستے والی ہے اور ان میں سے بہت لوگ ہیں جو برا کر رہے ہیں۔ یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک، اے رسول پہنچا دے جو کچھ آپ کی طرف نازل کیا گیا آپ کے رب کی طرف سے۔ اگر آپ نے ایسا نہ کیا وَإِن لَّمْ تَفْعَلْ فَمَا بَلَغْتَ رِسَالَتَهُ، اگر آپ نے ایسا نہ کیا تو آپ نے رسالت کا پیغام نہیں پہنچایا۔ وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، اللہ آپ کو لوگوں سے بچائے گا۔ کہ جو حق آپ تک پہنچا ہے اے نبی آپ لوگوں تک پہنچا دیں۔ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سفر میں تھے، کاش کوئی ایک آدمی ہو جو پہرا دے اور میں تھوڑی سی دیر سو لوں۔ انسان تھے، تھک جاتے تھے، تو اس وقت یہ حضرت عائشہ فرما رہی ہیں، تو اس وقت سعد بن ابی وقاص آئے، انہوں نے پوچھا آپ کیوں آئے ہیں؟ انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ کا پہرا دینے آیا ہوں۔ کہتے ہیں خوش قسمت تھے۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام سے سو گئے، حتیٰ کہ میں نے آپ کے خراٹوں کی آواز سنی۔ ایک وقت یہ تھا اور اس کے بعد حضرت عائشہ فرماتی ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے پہرے کا انتظام کیا جاتا، یہاں تک کہ یہ والی آیت اتری وَاللَّهُ يَعْصِمُكَ مِنَ النَّاسِ، اللہ آپ کو بچائے گا لوگوں سے۔ تو آپ نے خیمے سے سر نکال کر فرمایا لوگوں چلے جاؤ، اللہ تعالیٰ مجھے بچائے گا، یعنی میری حفاظت اللہ سبحانہ تعالیٰ خود کریں گے۔ بے شک اللہ کافر لوگوں کو ہدایت نہیں دیتا۔ کہہ دے اہل کتاب تم کس چیز پر نہیں، یہاں تک کہ تم تورات اور انجیل کو قائم کرو اور اس کو جو تمہارے رب کی جانب سے تمہارے طرف نازل کیا گیا، اور یقیناً جو کچھ تیرے رب کی طرف سے نازل کیا گیا وہ ان میں سے بہت سے لوگوں کو سرکشی اور کفر میں ضرور بڑھا دے گا۔ سو تو کافر لوگوں پر غم نہ کر، بے شک جو لوگ ایمان لائے، جو یہودی بنے، سابئی اور نصارا، جو بھی اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان لایا، اس نے نیک اعمال کیے تو ان پر نہ کوئی خوف ہے اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ بلا شبہ یقیناً ہم نے بنی اسرائیل سے پختہ عہد لیا، ان کی طرف کئی رسول بھیجے، جب کبھی کوئی رسول ان کے پاس وہ چیز لے کر آیا جسے ان کے دل نہیں چاہتے تھے تو انہوں نے ایک گروہ کو جھٹلا دیا اور ایک گروہ کو قتل کرتے رہے۔ انہوں نے سمجھا کہ کوئی فتنہ واقع نہ ہوگا تو وہ اندھے ہو گئے، بہرے ہو گئے، پھر اللہ ان پر مہربان ہو گیا، پھر ان میں سے بہت سے اندھے ہو گئے اور بہرے ہو گئے، اللہ خوب دیکھنے والا جو وہ کرتے ہیں۔ بلا شبہ یقیناً ان لوگوں نے کفر کیا جنہوں نے کہا بے شک اللہ مسیح ابن مریم ہی ہے، اور مسیح نے کہا اے بنی اسرائیل اللہ کی عبادت کرو جو میرا رب اور تمہارا رب ہے۔ بے شک حقیقت یہ ہے جو بھی اللہ کے ساتھ شریک بنائے سو یقیناً اس پر اللہ نے جنت حرام کر دی، اس کا ٹھکانہ آگ ہے اور ظالموں کے لیے کوئی مدد کرنے والے نہیں۔ بلا شبہ یقیناً ان لوگوں نے کفر کیا جنہوں نے کہا بے شک اللہ تین میں سے تیسرا ہے، وما من الہ الا الہ واحد، حالانکہ کوئی بھی معبود نہیں مگر ایک معبود۔ اگر وہ اس سے باز نہ آئے جو وہ کہتے ہیں تو یقیناً ان میں سے جن لوگوں نے کفر کیا انہیں ضرور دردناک عذاب پہنچے گا۔ تو کیا وہ اللہ کی طرف توبہ نہیں کرتے، اس سے بخشش نہیں مانگتے؟ اللہ بے حد بخشنے والا نہایت رحم کرنے والا ہے۔ نہیں ہے مسیح ابن مریم
मगर एक रसूल, यकीनन इससे पहले बहुत से रसूल गुजर चुके और उनकी माँ सिद्दीका है। यानी कि सबसे पहला जो दर्जा होता है वो नबी का होता है और उसके बाद जो अगला दर्जा होता है वो सिद्दीक का होता है। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या कहते हैं, हजरत मरियम क्या थी, सिद्दीका थी। दोनों खाना खाया करते थे। देख इनके लिए हम किस तरह खोल कर आयात बयान करते हैं, फिर देख किस तरह फेरे जाते हैं। यानी कि वो इंसान थे, वो बशर थे, वो रब कैसे हो सकते हैं। कह दे क्या तुम अल्लाह के सिवा इस चीज की इबादत करते हो जो तुम्हारे लिए ना किसी नुकसान का मालिक है और ना नफा की। अल्लाह ही सब कुछ सुनने वाला और सब कुछ जानने वाला है। कह दे अहले किताब, अपने दीन में नाहक हद से ना बढ़ो और इस कौम की ख्वाहिशों के पीछे मत चलो जो इससे पहले गुमराह हो चुके और उन्होंने बहुत सौ को गुमराह किया, वो सीधे रास्ते से भटक गए। वो लोग जिन्होंने बनी इसराइल से कुफर किया, इन पर दाऊद और मसीह इब्न मरियम की जुबान पर लानत की गई, ये इसलिए कि उन्होंने नाफरमानी की और वो हद से गुजरते थे। कानू ला यतनाहौना अन मुनकरिन फअलू लबिअस मा कानू यफअलून। वह एक दूसरे को किसी बुराई से जो उन्होंने की होती रोकते ना थे, बेशक बुरा है जो वो किया करते थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुतबा दिया, खबरदार किसी शख्स को जब इल्म हो जाए फिर लोगों की हैबत उसे हक बात कहने से बाज ना रखे। ये हदीस बयान करने के बाद अबू सईद रोने लगे, फरमाने लगे, अल्लाह की कसम हमने कई चीजें देखी मगर हम लोगों से डर गए और बयान ना कर सके। तो फिर अगर वो रोते थे सहाबा कराम, तो सोचें तो फिर हमारा क्या हाल है। अगर रोक ना सके तो फिर सबसे हल्का दर्जा क्या है, दिल में तो बुरा जाने, दिल में बुरा नहीं जान रहे तो फिर ये ऐसे ही है जैसे हम उनके साथ शामिल हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब जमीन में किसी बुराई का इत्तेकाब किया जाए, अगर तुम वहां मौजूद हो तो इसको नापसंद करो। और एक बार फिर फरमाया वो इसकी तरदीद करे तो ऐसे है जैसे बुराई के वक्त मौजूद नहीं था। और जो शख्स वहां मौजूद तो ना हो मगर वो इस बुराई को पसंद करे तो वो ऐसे है जैसे वो वहां खुद मौजूद था। जैसे होता है ना, कोई मूवी देख कर आते हैं तो बच्चे आके बताते हैं कि बड़ी अच्छी थी, जो नहीं गया वो कहते हैं भाई, तो वो क्या है, वो भी साथ ही शामिल होता है। बाज़ इंसान गुनाह की जगह में है लेकिन उसका दिल उसको मलामत कर रहा है और इस्तग़फ़ार कर रहा है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके साथ में नरमी का बर्ताव करेंगे। इन तो तू इनमें से बहुत सौ को देखेगा जिन इन लोगों से दोस्ती रखते हैं जिन्होंने कुफर किया। यकीनन बुरा है जो इनके नफ्सों ने इनके लिए आगे भेजा। अल्लाह इन पे गुस्से हो गया, अजाब ही में वो हमेशा रहने वाले हैं। अगर वो अल्लाह और नबी पर और इस पर ईमान रखते जो इसकी तरफ नाजिल किया गया है तो इन्हें दोस्त न बनाते, लेकिन इनमें से बहुत से नाफरमान हैं। यकीनन तू इन लोगों के लिए जो ईमान लाए हैं सब लोगों से ज्यादा सख्त अदावत रखने वाले यहूद को इन लोगों को पाएगा जिन्होंने शरीक बनाए। यकीनन तू इन लोगों के लिए जो ईमान लाए हैं इनमें से दोस्ती में सबसे करीब इनको पाएगा जिन्होंने कहा बेशक हम नसारा हैं, ये इसलिए कि बेशक इनमें उलमा और राहिब हैं, इसलिए कि बेशक वो इन्नहुम ला यस्तकबिरून, सुभान अल्लाह, इसलिए कि वो तकब्बर नहीं करते। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये सिर्फ बयान फरमाया। सदक़ल्लाहुल अज़ीम।